الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وقال تعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو انسانی علم بہت ترقی کر چکا ہے اور لوگوں کو اپنی معلومات کے بڑے دعوے ہیں اور اپنے آپ کو پڑھا لکھا بھی بہت سمجھتے ہیں لیکن ایک اتنا سادہ سا سوال ہے جس کا جواب آج کے بڑے سے بڑے علامہ کے پاس کوئی نہیں اگر اس کو اللہ کے علم کی روشنی نصیب نہیں ہے کہ میرا پیدا کرنے والا کون ہے مجھے کس نے بنایا یہ کتنا بنیادی سوال ہے اور کتنا اہم سوال ہے کہ مجھے کس نے پیدا کیا ہے میں پاکستان میں پیدا ہوا یہ سویڈن میں پیدا ہوا یہ بنگلہ دیش میں پیدا ہوا یہ مصر میں پیدا ہوا کیا اپنا چناؤ ہے خود چاہا یہ یہاں پیدا ہوئے مسلم صاحب ان کا اپنا انتخاب ہے افریقہ میں پیدا ہوتا ہے کالے رنگ کا کیا اس کا یہ اپنا انتخاب ہے تو کس نے یہ کس نے کیا ہے کون اس زندگی کو وجود دیتا ہے یہ میرا سب سے پہلا سوال تھا اگر میں اسے حل نہیں کر سکا تو ممکن نہیں کہ میں زندگی کی راہوں میں صحیح راستہ اختیار کر سکوں دوسرا آسان سا سوال موت کسے کہتے میں نے کچھ دنیا بھی پڑھی ہے کچھ دین بھی پڑھا ہے پہلے میڈیکل میں تھا پھر وہاں سے دین میں آ گیا تو میڈیکل کی کتابوں میں 200 جواب ہیں موت کسے کہتے ہیں موت کیا چیز ہے 200 جواب اور 200 جواب کا مطلب ہے کہ ایک بھی ٹھیک نہیں ہے اس لیے 200 ہیں کہ ایک بھی ٹھیک نہیں یہ بھی ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے اور اس میں سے ایک بھی نہیں جو ٹھیک ہو اور اس کا ایک جواب اللہ نے دیا ہے میں بھی اللہ کی بات یا اللہ کے علم کی بات نہیں کر رہا انسانی علم کی بات کر رہا ہوں میں اس غبارے سے ہوا نکالنا چاہتا ہوں کہ ہم بڑے پڑھے لکھے لوگ کہ زندگی کا سب سے بڑا سوال ہے میرا مالک کون ہے میرا پیدا کرنے والا کون ہے اب میں مرنا نہیں چاہتا تو میں کیوں مر جاتا ہوں کون مرنا چاہتا ہے تو پھر میں کیوں مرتا ہوں اور یہ موت کبھی جوانی میں کبھی بڑھاپے میں کبھی بچپن میں کبھی بغیر کسی بیماری کے یہ کیا چیز ہے کیوں آتی کیا موت یہ اختتام ہے اینڈ آف دا لائف ہے یا اس کے بعد کوئی اور چیز بھی ہے چونکہ انسانی بے بسی کا عالم ہے آپ ذرا غور فرمائیں کہ خواہشات اتنی زیادہ ہیں کہ حد ہوئی ہیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے اسباب بہت تھوڑے ہیں اور عمر اس سے بھی تھوڑی ہے آپ لوگ اپنے ملکوں سے آئے کمانے کے لیے
اپنے ملکوں میں خوشحال ہوتے تو یہاں نہ آتے، یہاں ضرورت لے کر آئے۔ پھر کسی کے پاس پیسہ بن گیا، کسی کے پاس نہیں بنا۔ ایک عمر گزر گئی پیسہ بناتے بناتے، پاکستان کے 100 بڑے تاجروں میں ایک تاجر مجھ سے کہنے لگا، مجھے یہ حسرت ہے کہ میں اپنے پیسے کو خود کب خرچ کروں گا، کہ میرا کاروبار اتنا بڑا ہو چکا ہے کہ میں اس کو ٹائم نہ دوں تو کاروبار جاتا ہے، ٹائم دیتا ہوں تو خود میں کب اپنے پیسے سے نفع اٹھاؤں، یہ حسرت ہی دل میں لیے پھرتا ہوں۔ تو خواہشات بہت زیادہ اور اسباب بہت تھوڑے پورا کرنے کے لیے، اور زندگی اس سے بھی تھوڑی۔ ایک آدمی کو ملک نہیں چھوڑنا پڑا، وہ پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، مصر میں، جہاں جہاں سے آپ لوگ تشریف لائے ہوئے، وہ اپنے ملک میں بہت مالدار ہے، اس کا باپ بہت بڑی جائیداد چھوڑ کے گیا ہے، لیکن اسے نفع اٹھانے کے لیے اس کے پاس بھی 60-70 سال ہیں، پھر وہ بھی مر جاتا ہے۔ یہ بنیادی سوال میں چھیڑ رہا ہوں، اور یہ چیلنج ہے کہ کوئی ان کا جواب دے، اپنے علم سے جو کچھ پڑا ہوا اس سے جواب دے۔ کوئی جواب نہیں، کسی کے پاس کوئی جواب نہیں۔ یہ زندگی کیوں ہے؟ پھر یہ ایک اور سوال میں اٹھا رہا ہوں، مجھے کس نے بنایا، میں کیوں مر جاتا ہوں، میں آیا کیوں ہوں، میں کوئی آنا چاہتا تھا تو میں کیوں آ گیا، تو جب مجھے کسی نے بھیجا ہے تو کس لیے بھیجا ہے؟ ایک دفعہ ایک سفر میں ایک میرے برابر سیٹ میں ہالینڈ کا ایک تاجر بیٹھا ہوا تھا، گارمنٹس کا تاجر تھا بہت بڑا، تو انگلش اس کو آتی تھی کوئی تھوڑی بہت، مجھے بھی یاد رہ گئی ہے اکثر تو بھول گئی ہے۔ تو میں نے اس کو دعوت دینا شروع کی، تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم دیانتداری سے بتاؤ، آپ کی ساری زندگی ہے میوزک، کلب، شراب، جوا، یہ آپ کی زندگی ہے، تو کیا یہ زمین آسمان اور یہ زندگی کیا اس کا مقصد اتنا ہی کچھ ہو سکتا ہے؟ بھائی تم یہاں نہ بیٹھو، تیری بڑی مہربانی، پیچھے چلے جا۔ تو کیا زندگی کا مقصد اتنا ہی ہے کہ یہ جو سرکل چلتا ہے، جو 5 دن کمایا پھر کلب چلے گئے، اس میں سارا خرچ کر دیا، آج کوئی گرل فرینڈ ہے، آج کوئی بوائے فرینڈ ہے، پھر 4 دن کے بعد کوئی اور ہے، کوئی اور ہے، پھر موت ہے، کیا یہ آسمان، کیا یہ زمین، کیا صرف اسی لیے ہے؟ میں نے کہا نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ میں نے کہا تو زندگی کا کیا مقصد ہے؟ کہنے لگا میں نہیں جانتا کیا ہے، مجھے نہیں پتا۔ تو میں نے کچھ بنیادی سوال آپ کے سامنے اٹھائے ہیں۔ آپ سویڈن میں چلے جاؤ، اس سے بھی بڑا علمی ملک ہے امریکہ چلے جاؤ، آپ کو ان کا جواب نہیں مل سکتا، یہاں اندھیرا ہے، اندھیرا ہے۔ یہاں آ کر پھر آپ کو اللہ کے علم کی ضرورت پڑتی ہے۔ اب انسانیت چند طبقات میں تقسیم ہو گئی ہے، جواب نہیں ملتا تو وہ کہتے ہیں نہ کوئی بنانے والا ہے اور نہ کوئی بھیجنے والا ہے، بائی چانس آپ آئے تھے، بائی چانس آپ مر جاتے ہو، لہذا یہ جو آپ کے پاس چند سال ہیں سٹاک ہوم میں، آپ نے ان کو انجوائے کرنا ہے بس، اور کوئی زندگی نہیں۔ یہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے، اربوں انسان اس پر چل رہے ہیں، ارب انسان، کئی ارب ہیں جو یہ کہتے ہیں کچھ نہیں، یہ کو آج کا فلسفہ نہیں کہ ڈارون تو ابھی 1882 میں مرا، 1882 میں ڈارون مرا ہے، اس کو تو 150 سال بے بھی نہیں ہوگا، یہ تو فلسفہ یونان ہے، عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے کا یہ فلسفہ ہے کہ زندگی خود شروع ہوئی ہے، خود ہی ختم ہو جاتی ہے، نہ کوئی بنانے والا ہے، نہ کوئی مارنے والا ہے، اپنے آپ ہی پیدا ہوتے ہیں، اپنے آپ ہی مر جاتے ہیں، یہ زمین آسمان ایسے ہی قائم رہیں گے، اس میں آنے والے آتے رہیں گے، کوئی آتا ہے، کوئی جاتا ہے، محفل کا ہے رنگ و بھی، مہمان بدلتے رہتے ہیں،
ساقی کا انداز پرانا ہے. یہ محفل انسانی زندگی ایک بہتے ہوئے پانی کی طرح ہے جس سے میں ٹھہراؤ نہیں, جس میں کوئی کھاٹ نہیں, اس سے آگے جا کے گہرے پانی میں گم ہو جانا ہے. یہ یونان کا فلسفہ ہے. تو ایک طبقہ اگر یہ کہتا ہے کہ موت کے بعد کچھ نہیں ہے اور بنانے والا بھی کوئی نہیں ہے, پھر وہ جیسے مرضی زندگی گزاریں تو ان کے پاس دلیل ہے, کیونکہ ہم کسی کو مانتے نہیں. ہمیں کیا کہتے ہیں, سچ کیا ہے, جھوٹ کیا ہے, نکاح کیا ہے, زنا کیا ہے, ہمیں کیا کہتے ہیں, حلال کیا ہے, حرام کیا ہے, ہمیں کیا کہتے ہیں, ہمارا اندر کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہو گیا. ایک طبقہ اہل دین ہے, اہل مذہب. اہل مذہب, وہ مذہب عیسائی ہو, یہودی ہو, ہندو ہو, وہ مسلمان ہو, مذہب جو کسی مذہب پر یقین رکھتے ہیں. ان میں بڑے مذاہب تین ہیں, مسلمان, عیسائی, مسلمان, یہودی, جن کے پاس آسمانی کتابوں کا دعویٰ ہے. ہندو بھی بہت بڑی تعداد میں ہیں. کہ ہندو یہی بات ختم کر دیتے ہیں کہ یہ تو ایک نسل دوسری نسل میں چینج ہو جاتی ہے, اچھے عمل ہیں تو آگے کسی اور اچھی شکل میں پیدا ہو جاؤ, برے عمل ہیں تو کسی کتے باندر کی شکل میں پیدا ہو جائے گی. جنت اور جہنم کا تصور ان کے ہاں بھی ایسا کوئی نہیں ہے. تو موت کے بعد کی زندگی کا جو صحیح تصور رکھتے ہیں وہ تین طبقات ہیں, مسلمان, عیسائی, یہودی. یہ موت کے بعد زندگی کو مانتے ہیں, موت کے بعد جنت کو مانتے ہیں, موت کے بعد جہنم کو مانتے ہیں, اور جزا سزا کے تصور کو مانتے ہیں, جتنے آسمانی مذاہب. جب ہم ان کو حقیقت میں دیکھتے ہیں تو ان کے پاس اپنی مذہب کے لیے سب سے پہلی چیز ہے کہ یہ آسمانی چیز ہے, انسانی علم نہیں ہے, تو اس کے لیے کتاب چاہیے. تو زبور ختم ہو چکی ہے, تورات ختم ہو چکی ہے, ان کا وجود, زبور کا وجود کوئی نہیں. تورات کے چند اوراق ہیں, وہ عبری زبان میں تھی, وہ زبان مٹ چکی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی جو تورات ہے, انجیل ہے, یہ وہ نہیں جو عیسیٰ علیہ السلام پر اتری تھی, یہ وہ نہیں ہے. یہ چار عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب کے چار بڑے آدمی تھے, جن میں عیسیٰ علیہ السلام اور ان میں 50 سال سے لے کر 110 سال کا فاصلہ ہے. لوقا, متا, یوحنا اور مرقس, یہ چار بڑے عیسائی ہیں. سب سے پہلی انجیل لکھی گئی 50 سال کے بعد, 50 سال کے بعد لوقا ہے. پھر دوسری لکھی گئی کوئی 90 سال کے بعد, تیسری لکھی گئی 100 سال کے بعد, چوتھی لکھی گئی 110 سال کے بعد. یہ تقریباً بتا رہا ہوں, کوئی بالکل بالضبط نہیں ہے, 100% ایسا نہیں, تقریباً یہ ہوا ہے. تو ان کے پاس عیسیٰ علیہ السلام کی اصل کتاب نہیں, ان کے پاس کوئی یادداشتیں ہیں, انہوں نے ان کو کتابی شکل میں دے دیا. اس لیے انجیل, ہر انجیل دوسرے سے مختلف ہے, ہر انجیل دوسرے سے مختلف ہے. 1935 میں جرمنی بڑا طاقتور ہو گیا تھا, تو ان کے پادریوں نے بائبل کو اکٹھا کیا, کچھ 70 بائبل اکٹھی کی, تو سب میں اتنا فرق تھا کہ جیسے زمین اور آسمان. تو وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہ اس میں صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے. تو انہوں نے کہا قرآن اکٹھا کرو, وہ بھی ایسا ہی ہوگا. تو انہوں نے پوری دنیا سے 40,000 قرآن اکٹھے کیے, اپنے تو صرف 70 اور ہمارے 40,000. اور اس وقت پریس نہیں تھا, بہت تھوڑا تھا, ہاتھ کے زیادہ تھا. 40,000 قرآن کی انہوں نے 70 ملائی اور لفظ ملایا اور کوئی فرق نہ ڈھونڈ سکے. وہ پاگل ہو گئے, کہنے لگے یہ تو کوئی اور ہی چکر ہے, یا اس کو ٹھپ دو, یہیں رکھ دو اس کو, آگے اس کا بھید نہ کہیں کھل جائے. ابو سفیان اور اخنس بن شریک, دو بڑے عرب کے سردار اور اللہ کے نبی کے جانی دشمن, وہ حرم کی باؤنڈری پر کھڑے. حرم ایک گول دائرہ ہے, ایسے گول دائرہ نہیں ہے, جسے آم کی شکل ہوتی, آم تو آپ نے دیکھا, آم کی شکل کا ایک دائرہ ہے, اللہ نے بیت اللہ کے گرد لگایا ایسے کر, کہیں سے فاصلہ زیادہ ہے, کہیں سے تھوڑا ہے, کہیں سے بہت تھوڑا ہے. اس کے اندر کو حرم کہتے ہیں, کہ اس میں نہ کسی شکار کو
مارا جا سکتا ہے، نہ کسی کے ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے، نہ کسی کو قتل کیا جا سکتا ہے، یہ امن کی جگہ ہے، یہ اللہ نے باؤنڈری لگائی. تو اس باؤنڈری پر ابو سفیان اور اخنس کھڑے ہوئے تھے، تو ایک ہرن کے پیچھے بھیڑیا لگا ہوا تھا اور ہرن بھاگ رہا تھا اور بھیڑیا پیچھے تھا. جب اس نے جمپ کیا اس کو اوپر چھا گیا اس کے اوپر، تو ہرن کے اگلے دو پاؤں حرم کی باؤنڈری میں چلے گئے، تو اس نے بھیڑیے نے اپنے پاؤں یوں سمیٹے اور پیچھے گر گیا اور ہرن کو کچھ نہیں کہا. تو اب سفیان اب اخنس کہنے لگا، ہوئی ہوئی ہوئی، یہ بھیڑیوں کو بھی پتا ہے کہ یہ باؤنڈری ہے حرم شریف کی. تو بھیڑیا ایسے سیدھا ہوا، اس نے عربی زبان میں کہا، اس سے زیادہ عجب بات یہ ہے کہ محمد تمہیں جنت کی دعوت دے رہا ہے اور تم سب جہنم میں جا رہے ہو. تو اب سفیان کہنے لگا، کسی کو بتانا نہیں، اگر پتہ چل گیا تو سارے ہی کلمہ پڑ جائیں گے. تو وہ پادری کہنے لگے، کسی کو بتانا نہیں، اگر ان کو پتہ چل گیا ہماری عوام کو کہ 40,000 قرآن میں زیر زبر کا فرق کوئی نہیں ہے، تو کہیں یہ سارے کلمہ نہ پڑ جائیں. تو اب جنت اور جہنم کے تصور سے تین طبقے زندہ ہیں. تو یہودیوں نے اپنا کام یوں ختم کیا، ان کا ہماری قربانی موسیٰ علیہ السلام نے دے دی، ہمیں چھڑا لیں، ہم جو مرضی کریں ہمیں موسیٰ چھڑا لیں، لہذا ان کے لیے حلال حلال ہے پر ان کی مرضی، اپنائیں یا اپنائیں، حرام حرام ہے پر ان کی مرضی، چھوڑیں یا کریں. وہ کہتے ہیں ہمیں موسیٰ چھڑائیں، موسیٰ علیہ السلام ہماری قربانی دے گئے، لہذا ہم جو مرضی کریں ہمارے لیے جنت ہے، اگر ہمیں آگ میں جانا بھی پڑا تو الا ایام معدودات، ہمیں بس ہمیں تھوڑی دیر کے لیے اللہ تعالیٰ دو چار لتر مارے گا، پھر کہے گا چلو جاؤ جنت. لہذا ان کے لیے بھی سچ جھوٹ اور غلط صحیح برابر ہو گیا، کبھی ہمیں ہم بخشے ہوئے پہلے سے طے کر لیا. عیسائی ہیں دوسرا مذہب اس کے بعد، وہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام سولی پہ چڑھ کر ہماری قربانی دے گئے، لہذا ہم جو مرضی کریں وہ ہمیں جنت میں لے جائیں گے، لہذا تم اتوار کو چرچ جا کے پادری کو کہہ دو کہ میں نے یہ کیا، وہ کہتا جاؤ تیرا سارا معاف ہو گیا. لہذا ان کے لیے بھی سارے کام برابر ہو. تیسرا مذہب مسلمان ہے، وہ کہتا ہے من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها، یہ آیت میں نے شروع میں پڑھی تھی، اسی پر یہ ساری بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ مسلمان اسلام قرآن اور قرآن جس پر اترا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ یہ فرما رہے ہیں اچھا عمل کرو گے تو جزا پاؤ گے، برا کرو گے تو سزا پاؤ گے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یہ قرآن کی سب سے خوفناک آیت کہلاتی ہے، اخوف آیت فی القرآن، قرآن کی سب سے ہیبت ناک آیت ہے یہ سورہ زلزال کی، اخوف آیت فی القرآن، قرآن میں جس آیت میں سب سے زیادہ ڈرایا گیا ہے یہ آیت ہے کہ ایک دانے کے برابر تم اچھائی کرو گے تو اللہ تمہیں اس کی جزا دے گا، اور برائی کرو گے تو اللہ تمہیں اس کی سزا دے گا. ہمیں اللہ کا یہ پیغام پہنچا ہے، یہ آیت آ گئی، اس کے ساتھ حدیث پاک جوڑو، آپ نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ جن کو آپ نے کہا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا، اور آپ نے فرمایا جنت کی عورتوں کی سردار ہے فاطمہ، اور اس کے بیٹے حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین، اور علی داماد کا علی تجھے خوشخبری ہو جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے. یہ سارے فضائل سنانے کے بعد آپ نے کہا فاطمہ بنت محمد انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، اے محمد کی بیٹی فاطمہ جہنم کی آگ سے خود بچنا میں نہیں بچا سکتا، اگر اللہ نے پکڑ لیا میں نہیں بچا سکتا.
تو مسلمان کا تصور بالکل جدا ہے، وہ یہ نہیں کہتا ہمیں میرا نبی چھڑائے گا ہم جو مرضی کریں، برے سے برے بہت جاہل، بالکل جاہل، جنہیں دین کا پتہ کوئی نہیں، وہ یہ کہتے ہیں ساڑا پیر سن چھڑا لیس، ساڑا نبی سن چھڑا لیس. ایک زمیندار آیا تبلیغ میں، چار مہینے لگانے، تو اس وقت میں رائمنڈ میں پڑھتا تھا، تو میرا چونکہ اپنا تعلق زمیندار گھرانے سے ہے تو رائمنڈ میں زمیندار آتے نہیں تھے، بہت تھوڑے پڑھے لکھے لوگ، شہری لوگ زیادہ ہوتے تھے. تو مجھے یہ تمنا ہوتی تھی اللہ کرے کوئی زمیندار ہمیں بھی آئے، تو وہ میں چال سے پہچان گیا کہ یہ کوئی زمیندار ہے. تو میں نے اس کا تعارف کیا تو وہ تھا خوشاب کا، قائد آباد کا تھا، نواز اس کا نام تھا. میں نے کہا تم تبلیغ میں کیسے آئے؟ وہ بہت بڑا زمیندار تھا، بہت غافل ترین. کہنے لگا بس اللہ نے مجھے ہدایت دی کہ ایک جماعت آئی تو ان کو کوئی گشت نہیں کراتا، ان کو نکالنے لگے مسجد سے. تو میں نے کہا یہ مہمان ہیں، پتہ نہیں کون ہیں، انہیں کچھ مت کہو. تو انہوں نے ہمیں کہا سردار صاحب آپ ہمیں گشت کرا دو. تو کہا میں نے ان کے ساتھ مل کر لوگوں کو اشارہ کرتا گیا، وہ ساری مسجد میں نے بھر دی. تو کوئی اللہ کوئی میرا عمل پسند آیا. کہا میں نے خواب دیکھا کہ قیامت قائم ہے اور اللہ نے کہا اس کو جہنم میں ڈال دو. تو فرشتوں نے مجھے کان پکڑا لیا اور کان پکڑا کے نا مجھے لے کے چلنے لگے جہنم کی طرف. تو میں نے کہا میں پیر نو یاد کر، میں کہا یا پیر. تو ایسے کان پکڑے ہوئے تھے، جب ادھر سے دیکھا تو پیر کے بھی کان پکڑے ہوئے. وہ اندر سے دیکھا تو پیر صاحب کے بھی کان پکڑے ہوئے. تو جب ہم دوزخ کے قریب گئے تو انہوں نے پیر کو تو دوزخ میں دھکا دے دیا اور مجھے کہا تجھے مہلت دیتے ہیں تو توبہ کر لے. تو بس میری آنکھ کھلی، میں نے توبہ کی اور میں چار مہینے کے لیے سیدھا جماعت میں آ گیا. تو یہ بہت تھوڑا سا طبقہ ہے نادانوں کا جو یہ کہتا ہے کہ سانو ساڈا نبی چھڑا لے سی، سانو ساڈا پیر چھڑا لے سی. اور میں ایک عام مسلمان کتنا ہی گناہگار ہے، وہ یہ کہتا ہے جی گناہگار، اللہ بخشے تو بخشے، گناہگار ہوں. اسے یہ احساس ہے کہ میری غلطیاں ہیں اور اس پر جزا سزا ہے، اس پر فیصلے ہیں، اچھے اور برے فیصلے ہیں. تو میرا اللہ مجھے یہ کہتا ہے فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. میرے بندے ایک رائی کے برابر نیکی کر تو جزا دیکھے گا، برائی کر تو سزا دیکھے گا. تو جب میری سوچ موت کے بعد ایک زندگی کی طرف چلی گئی تو اب ترجیحات اپنے آپ تبدیل ہو جائیں. ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا بس یہی سب کچھ ہے، ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا ہم جو مرضی کریں ہمیں آگے ہمارا نبی چھڑائے گا، تو ان کے لیے بھی یہی سب کچھ ہے. تو ان کی سوچ میں سود اور تجارت برابر، شراب بیچنا اور کپڑا بیچنا برابر. ان کو پیسہ چاہیے، شراب بیچنے یہاں سے آ جائے تو شراب بیچیں گے، کپڑا بیچنے سے کپڑا بیچیں گے، جھوٹ بولنے سے آئے جھوٹ بولیں گے، سچ بولنے سے سچ بولیں گے. لیکن جو آدمی کہتا موت کے بعد زندگی ہے، ایک عورت کہتی نہیں جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، تو اس کی ترجیحات اپنے آپ تبدیل ہو جائیں گی، وہ موت کو سامنے رکھے. سعید انور نے 2001 میں میرے ساتھ 3 دن لگائے، سعید بھی تھا، انضمام بھی تھا، مشتاق بھی تھا، سلیم ملک. رمضان میں 3 دن یہ میرے ساتھ جماعت میں چلے. میں نے ان سے پوچھا بھائی تمہیں کیا فائدہ ہوا؟ تو وہ کہنے لگے ہماری ترجیحات بدل گئے، شوق بدل گئے، شوق بدل گئے. پہلے شوق یہ تھا کہ جب کرکٹ چھوڑیں تو کوئی ریکارڈ قائم کر کے جائیں، اب یہ شوق لگ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بخشش فرما دے اور ہم اگلی پکڑ سے بچ جائیں، شوق بدل گیا. تو جو طبقہ یہ کہتا ہے موت کے بعد زندگی ہے، اسے دنیا کو پیچھے رکھنا پڑے، اسے آخرت کو آگے رکھنا پڑے، اسے اللہ کو پہلے دیکھنا پڑے گا، اللہ کا رسول کو پہلے دیکھنا پڑے گا کہ اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے اور اللہ کا رسول مجھ سے کیا چاہتا ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا جو سارے
کما رہے ہیں تو میں نے کمایا تو کیا ہوا، کوئی بھی نماز نہیں پڑھتا میں نے نہ پڑھی تو کیا ہوا، سارے کلب جاتے ہیں میں چلا گیا تو کیا ہوا، کتنے مسلمان سارے گلاسگو میں شرابوں کی بڑی دکانیں مسلمانوں کی، تو اگر ہماری ہو گئی تو کیا ہوا، یہ کیا ہوا اس وقت ہوتا ہے جب جنت اور جہنم کا تصور مٹ جاتا ہے، جب اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا احساس مٹ جاتا ہے، جب اسی زندگی کو زندگی سمجھ لیا جاتا ہے، اب جب اللہ ہی سب کچھ ہے تو پہلے ہم اللہ سے پوچھیں کہ وہ اس دنیا کو کیا کہتا ہے جو آپ کو بہت خوبصورت نظر آ رہا ہے، اللہ نے بنائی بھی خوبصورت، میں حیران ہوں کائنات اتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے کہ اس کے 97% میں تو اندھیرا ہے، نظر کچھ نہیں آتی، 97% اندھیرا ہے نظر کچھ نہیں آتی، 3% صرف روشن ہے، صرف 3%، اس 3% کو ناسا نے دیکھا ہے، سارا نہیں دیکھا تھوڑا سا دیکھا ہے، تھوڑا سا ناسا اس کام میں لگا ہوا ہے فلکیات آسمان کے ستاروں کو، تو انہوں نے اب تک اتنے بڑے بڑے اسباب بنائے، اتنے خلا میں انہوں نے سیارے چھوڑے، تو انہوں نے سب نہیں دیکھا، 3% کا کچھ حصہ دیکھا ہے، کچھ حصہ، تو جتنے حصے کو وہ دیکھ پائے ہیں اس کے بارے میں ناسا کی رپورٹ 1981 جنوری کا ان کا رسالہ پلین ٹروتھ امریکہ سے نکلتا، پتہ نہیں ہم نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا، 1981 میں جنوری کے رسالے میں یہ رپورٹ لکھی ہوئی تھی، وہ صحیح ہے تو ان کی ذمہ داری، غلط ہے تو ان کی ذمہ داری، میں صرف آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں، انہوں نے یہ لکھا تھا کہ وہ 3% میں جو کچھ ہم نے دیکھا ہے اس کو اگر گنتی کی جائے، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ان ستاروں کو گنا جائے جو دیکھے ہیں، تو صرف گنتی کرنے کے لیے 300 کھرب سال کی ضرورت، 300 ٹریلین سال چاہیے صرف گنتی کرنے کے لیے، اور یہ 3% کا کچھ ہے، اور ابھی 3% پورا، 97% ناقابل دید، پھر اوپر آسمان، ان کے اوپر 7 آسمان، پھر اوپر جنت، پھر اوپر کرسی، پھر اوپر عرش، پھر جہنم، یہ سارا کائناتی نظام اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نے 6 دن میں بنایا، 6 دن ٹوٹل، 6 دن جتنا بنایا ہے 6 دن، مجھے خیال آتا تھا ہماری زمین تو ایک ڈاٹ کی طرح ہے، ڈاٹ پن ہوتی نا سوئی کی پن، وہ پن ایسے رکھو کاغذ پر تو جتنا وہ نشان بنائے گی نا، اس پوری کائنات میں ہماری زمین کا اتنا حصہ ہے، اس سے بھی شاید کم ہو، ویسے اگر ہم کائنات سے باہر چلے جائیں تو دنیا نظر آنے کی چیز نہیں، نظر نہیں آ سکتی، ہاں نظر آنے کے لیے کوئی ایسی دوربین ہو جو کسی چیز کو 50 ارب گنا، جو آج تک ہو نہیں سکا نہ ہو سکے گا، 50 ارب گنا بڑا کر کے دکھائے تو پھر ہماری زمین چھوٹی سی نظر آئے گی، کہ وہ زمین، اور اس میں سٹاک ہوم نظر بھی نہیں آ سکتی، اس میں تارک زمین نظر ہی نہیں آ سکتی، تو مجھے یہ خیال آتا تھا کہ یہ تو اللہ نے 1 سیکنڈ میں بنا دی ہوگی، اب 6 دن میں جو عرش تک بنایا، عرش تک بنایا، عرش کے وکان عرشہ علی الماء، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا عرش پانیوں پر ہے، پانیوں پر، عرش کے نیچے ایک سمندر ہے جس میں جو ایک موج یوں اٹھتی ہے وہ 7 زمین آسمان کے برابر بڑی ہوتی ہے، اللہ ہے، اللہ آئنسٹائن نہیں ہے، اللہ ہے، تو مجھے یہ خیال آتا تھا کہ اللہ نے 1 سیکنڈ میں زمین بنا دی ہوگی، ایک دن سورہ حامیم سجدہ، کبھی کبھی قرآن غور سے پڑھنے کا موقع ملتا ہے، ورنہ تو سفر سفر سفر، تلاوت ہی مشکل سے ہو پاتی ہے، تو اس آیت سے میرا گزر ہوا، قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین وجعل فیها رواسی من فوقها وبارک فیها وقدر فیها اقواتها
في أربعة أيام سواء للسائلين، ثم استوى إلى السماء وهي دخان، فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين، فقضاهن سبع سماوات في يومين، وأوحى في كل سماء أمرها، وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم. چکرا دیا مجھے، میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے بندو کس رب کے انکاری ہو جس نے ساری کائنات صرف دو دن میں بنائی اور اکیلے تمہاری زمین پر پورے چار دن لگائے، اس ڈاٹ کو بنانے میں چار دن، چار دن، دو دن اس کے ڈھانچے کو بنایا اور دو دن اس میں رہنے کے جتنے ساز و سامان تھے ان کو پیدا فرمایا، چار دن اللہ نے اس دھرتی کو بنانے میں لگائے ہیں اور دو دن میں آسمان کھینچ دیئے، عرش کھینچ دیا، کرسی بنا دی، سات آسمان بنا دیئے، جہنم بنا دی، جنت بنا دی، سیارے بنا دیئے، کیا کچھ بنا دیا اللہ تبارک و تعالی نے. ہمارا یہ جو سولر سسٹم ہے یہ 7.5 ارب میل میں پھیلا ہوا ہے، ہمارا سورج، سورج کے ساتھ 9 ستارے اور کوئی 250 چھوٹے چھوٹے چاند مل کر یہ 7.5 ارب میل میں گھوم رہا ہے. اس کائنات میں ایسے ہزاروں سیارے موجود ہیں کہ 7.5 ارب میل پورے کو اٹھا کر اس کے اندر رکھو تو جیسے تم اس مسجد میں سوکھے سوکھے بیٹھے ہو ایسے وہ اس میں آسانی سے آ جائے گا، وہ سارے کا سارا دو دن میں. اور صرف یہ چھوٹا سا 24,000 کلومیٹر کا گیند اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نے چار دن میں بنایا، پھر بھی میری نماز نہیں پڑھتے، پھر بھی شرابیں بیچتے، پھر بھی میرے نافرمان ہوتے، پھر بھی آپس میں لڑتے ہو. ایک سسٹم تھوڑا سا اوپر نیچے کر دے تو ساری زمین تباہ و برباد ہو کے رہ جائے. صرف آکسیجن کو 21 سے 22 کر دے، آکسیجن 21% ہے زمین کے گرد اور نائٹروجن 78% ہے اور 1% باقی گیسز، تو آکسیجن کو 21 سے 22 کر دے بس، تو گیج کوئی ہمارے ہاتھ میں ہے کہ میں نے 21 پہ ہینڈل لگا دیا اور ادھر تالا لگا دیا، 21 کو صرف 22 کر دے 22، تو یہ جو لائٹر سگریٹ والا ہے یہ تمہارا چہرہ جلا کر رکھ دے، یہ تمہارے کپڑوں کو جلا کر رکھ دے، عورتیں چولہے جلائیں گی اور سارا کمرہ پھک سے اڑ جائے گا، صرف 1% سے اتنا فرق پڑ جاتا ہے. قل تو کہو ان سے اِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ، تم اس رب سے ٹکر لے بیٹھے اور اس کو تم نے بھلا دیا، الَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ، جس نے پہلے دو دن تمہاری زمین کو بنانے میں لگائے، وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا، اسی کو تم شریک بنا کے بیٹھ گئے، اسی کو تم شریک بنا کے بیٹھ گئے. پھر دو دن میں جعل فیہا رواسی من فوقہا، پھر پہاڑ لگائے، وبارک فیہا، پھر اس میں غذائیں بھری، برکتیں بھری، وقدر فیہا اقواتہا، 50 کلومیٹر مٹی ہے پھر آگے آگ ہے، اس 50 کلومیٹر میں قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے خزانے بھر دیے، فی اربع کے ایام، پورے چار دن لگائے کہ تم میری دھرتی کو سجدوں سے آباد کرو گے، تم نے تو ڈسکو کلبوں سے آباد کر دی. تم لوگ یہاں صرف 10 منٹ روزانہ لیٹ جاؤ، صرف 10 منٹ اپنی ڈیوٹی پر روزانہ لیٹ جانا شروع کرو تو چوتھے دن اگلے آنکھنا بھی لے ہو جاؤ، کسی اور پاس سے جاؤ، نکال دیں گے تمہیں. پچھلے 50 سال سے حی علی الصلاح، حی علی الصلاح کی آواز آ رہی ہے 50 سال کی عمر والے کو، 30 سال والا 30 سال سے سن رہا ہے حی علی الصلاح، 40 سال والی 30 سال والی، 40 سال والا 30 سال والا 30 برس سے سن رہا ہے حی علی الصلاح. میرا بندہ ایک ہی تو عمل تجھ سے مانگا تھا، آ جا میرے گھر میں، 2 منٹ مجھے سجدہ کر کے چلا جا، تو اس کا بھی انکاری ہو گیا. کبھی میں نے تمہیں نوکری سے فارغ کیا تو تمہاری آنکھیں نکال دی ہوں، تمہارے کانوں کے پردے پھاڑ دیے ہوں، تمہارے ہاتھ توڑ دیے ہوں، تمہارے پاؤں کاٹ دیے ہوں، تمہاری عقل پہ پردے ڈال دیے ہوں، تمہارے دل پر میں نے کوئی پردے ڈال دیا ہوں، کیسے تمہیں کھلاتا بھی ہوں، پلاتا بھی ہوں، سلاتا بھی ہوں، اٹھاتا بھی ہوں، نہلاتا بھی ہوں، ہوائیں بھی چلتی ہیں، پانی بھی برستے ہیں، پھول بھی کھلتے ہیں، دودھ بھی نکلتا ہے، گوشت بھی دسترخوانوں پہ سجتا ہے، اور موسم بھی بدلتے ہیں، دن بھی آتا ہے، رات بھی چھاتی ہے، اور ضرورتیں بھی پوری ہوتی ہیں، کیا یہ سب کوئی اور کر رہا ہے؟
چند سو کراؤن کے پیچھے ملک چھوڑا اور پس کے رہ گئے. اور یہ جو مالدار لوگ ہیں یہاں کا مالدار بھی فقیر ہے. میں انگلینڈ گیا تو مجھے نا ایک میرے دوست نے گاڑی میں بٹھایا, مجھے کہنے لگا جی یہ مرسڈیز تھی کوئی نئی قسم کی, کہا جی یہ 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی گاڑی ہے. 2.5 لاکھ پاؤنڈ, اچھا اس کا ڈرائیور کون ہے؟ کہا جی ڈرائیور تو میں آپ پہ ہوں. میں کہا ساڈی سزوکی چنگی جن تو ڈرائیور تو رکھے ہوئے. 2.5 لاکھ پاؤنڈ مجھے سنا کر لگا میں بیٹھایا تھا تو آپ دھونے, پٹرول بھی آپ پہ پہنتا ہے تو سیٹاں بھی آپ صاف کرنا رہے, تو ساڑی تو سزوکی تو بھی ڈرائیور رکھے ہوں دے. تو یہاں کا تو مالدار بھی فقیر ہے, اس کو بھی خود کام کرنے پڑتا. تو میرا رب پہلے میں اپنے اللہ سے پوچھوں وہ کیا کہتا ہے. وہ کہتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, یہ دھوکے کا گھر. میرا نبی کہتا ہے لا تُسَاوِي جَنَاحَ بَعُود, یہ مچھر کا پر. میرا رب کہتا ہے كَسَرَابٍ بِقِيعَ, یہ ریت کا پانی. ریت میں پانی نظر نہیں آتا, ہوتا کچھ نہیں لیکن نظر آتا ہے, کہ یہ ریت کا پانی, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا, یہ ٹوٹ جانے کا گھر, یہ مٹ جانے کا جہان, یہ آفتوں سے بھرا ہوا, مصیبتوں میں گھرا ہوا, دکھ درد میں رچا بسا ہوا, گندا ہوا. ایک دن تمہیں ہنساتی ہے زندگی اور سال تمہیں رولاتی ہے. ایک دن تمہیں روشنیاں دکھا کر سالوں تمہیں اندھیروں میں گم کر دیتی ہے. ایک دن تم پر راحت کا لا کر تمہیں سالوں دکھ درد کے حوالے کر دیتی ہے. یہ مٹ جانے والا جہان ہے, نہ پیسوں سے خوشیاں خرید سکتے ہو, نہ تم سٹاک ہوم میں آ کے خوشیاں خرید سکتے ہو, نہ تم کسی اور دنیا میں جنت کا تصور کر کے وہاں جا کے اپنے لیے جنت کے گھروندے بنا سکتے ہو. اسے بنانے والے نے دکھوں کا گھر بنایا, امتحان کا گھر بنایا. یہ ایگزامینیشن ہال ہے, یہ راحت خدا نہیں ہے, یہ گزرگاہ ہے. یہاں سے یہاں لوگ آتے ہیں ٹرانزٹ کی طرح, بیگ اٹھاتے ہیں چلے جاتے ہیں. تو کہ ہر صحابت کو چھوڑ میاں مت دیس بدیس پھیرے مارا, قذاب اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر, کیا گونی پلا سر بھارا, کیا گیہوں چاول موٹ مٹر, کیا آگ دھواں اور انگارا, سب کھاٹ بڑا رہ جائے گا جب لال چلے گا. کے لیے نہیں ہے, بنایا بنایا جب شام ہوئی جب موت آئی تو پتا چلا میں تو غلط جگہ آ گیا ہوں. چل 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 چل, گرمیوں کا سارا دن چلتے چلتے پتا چلا سٹاکوم نہیں پہنچے, ہم تو ناروے پہنچ گئے. ہائے ہائے ہڈیاں بھی گل کے رہ گئیں, واپس جانے کے راستے بھی مسدود ہو گئے. جو لوٹ آئے تو کچھ کہنا نہیں, بس دیکھنا انہیں غور سے, جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. تو ہم کہیں اور جگہ آ گئے. سعید انور کہنے لگا میں یہ سمجھتا تھا عزت دولت شہرت میری زندگی کا مقصد ہے. یہ مسلمانوں نے تین خدا بنائے ہوئے ہیں, جوان ہے بوڑھا ہے, سویڈن میں رہتا ہے پاکستان میں رہتا ہے. تین خدا ہیں سارے مسلمانوں کے, الا ہر جا پانچوں انگلیاں برابر نہیں لیکن سو میں سو, کوئی لاکھ میں ایک ہوگا جو کہے گا میرا اللہ اللہ ہے. نہیں تو تین خدا ہیں مسلمانوں کے, عزت اور دولت اور شہرت. اس پر ایمان کے سودے, عزتوں کے سودے, ضمیر کے سودے, روح کے سودے, اسلام کے سودے, دین کے سودے, جنت کے سودے, ہر شے بیچ دی ہے عزت دولت شہرت. وہ کہنے کا میں یہ سمجھتا تھا میری زندگی کا مقصد ہے عزت دولت شہرت, اور مجھے صرف 22 برس کی عمر میں عزت بھی مل گئی, دولت بھی مل گئی, شہرت بھی مل گئی. لیکن جب یہ تینوں چیزیں میرے ہاتھ میں آئیں تو مجھے معلوم ہوا کہ میں نے مقصد کے انتخاب میں غلطی کی ہے. یہ زندگی کا مقصد نہیں ہو سکتا. اگر یہ ہے تو میں بے چین کیوں ہوں؟ چونکہ مقصد کو پانے کے بعد تو چین آ جاتا ہے. بھوکے کو روٹی ملے سے سکون ہو جاتا ہے, پیسے کو پانی ملے اسے چین آ جاتا ہے. تو میں نے عزت بھی لے لی, دولت بھی لے لی, شہرت بھی لے لی, پھر میں اندر کیوں اداس ہوں؟ میرا اندر کیوں بے چین ہے؟ یہ کیوں ہے سو بار چمن مہکا, سو بار بہار آئی, دنیا کی وہی رونق, دل کی وہی تنہائی. یہ تنہائیاں کیوں ہیں؟ سب کچھ مل گیا پھر کیوں ہیں؟ یہ وہ سوال ہیں جن کا جواب اللہ کے سوا کسی کے پاس کوئی نہیں. تو میرا اللہ یہ تصور دیتا ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے, رہنے کی جگہ نہیں ہے, بقا کی جگہ نہیں ہے, ٹھہرنے نہیں ہے, چلے جانا ہے. تو جب امتحان ہے تو کس چیز کا ہے؟
لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلغكم أيكم أحسن عملا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلغهم أيهم أحسن عملا هم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم میں سب سے خوبصورت عمل کون بناتا ہے یہ پیپر ہوگا وہ مسلم بھائی ہو وہ اخلاق بھائی ہو وہ طارق جمیل ہو وہ کوئی زید و عمر اسلم اکرم ہو وہ زینب عائشہ خدیجہ ہو پیپر ہو رہا ہے کیا کہ اللہ یہ نہیں دیکھے گا تو نے کپڑے کیسے پہنے تو نے زیور کیسا پہنا تو نے گاڑی کیسی خریدی تو نے گھر کیسا بنایا اللہ تمہیں یہ دیکھ رہا ہے کہ تم عمل کیسا بناتے ہو عمل سب سے خوبصورت عمل پر تمہارا پیپر ہو رہا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا چونکہ اللہ نے ہمیں ساری مخلوق میں سب سے خوبصورت بنایا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ اے میرے بندے تیرے جیسا حسین میں نے کوئی نہیں بنایا حسن حسین احسن اس کو انگریزی میں گڈ بیٹر بیسٹ تو جو تیسری فارم ہے گڈ بیٹر بیسٹ اس کو عربی میں لاؤ حسن گڈ حسین بیٹر احسن بیسٹ تو جو آخری درجہ ہوتا ہے کسی چیز کے حسن و جمال کا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نے جتنی مخلوق بنائی ہے نا اس میں تیرے جیسا احسن میں نے کوئی نہیں بنایا سب سے حسین تجھے بنایا اور اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ تیرے رب جیسا بھی حسین کوئی نہیں ہے تیرے رب جیسے حسن آپ خود سوچو جس نے یوسف کو بنایا وہ خود کیسا ہوگا کہ زلیخا کو عورتوں نے تانا دیا ایک غلام پہ عاشق ہو گئی اور عزت کے سودے کر بیٹھی تمہیں شرم نہ آئی کہ تمہیں بتاتی ہوں میں کون ہے فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينًا انہیں ساری عورتیں کٹھی کر ساری بیگمات تھیں بڑی بڑی بیگمات وہ ذرا سرداروں دسترخوان بچھایا اور ان کے ہاتھوں میں پھل دی وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينًا اور ہر ایک کو ایک ایک چاقو پکڑا دیا اور ادھر پھل پکڑا دیا اور یوسف علیہ السلام کو پردے میں چھپا دیا جب وہ ایسے چھلکا کاٹنے لگی چھلکا تو قالت اخرج علیہن تو زلیخا نے کہا یوسف باہر آؤ فلما رأینہ اکبرنہ وقطعن ایدیہن وقلنا حاشا للہ ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم آئے ہائے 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 ایسی گم ہو گئی جب یوسف علیہ السلام پر نظر پڑی نا تو وہ چھری پھسل کے نا چھلکے سے ہاتھ پہ چلی گئی اور ہاتھ کاٹ رہی تھی ہاتھ اور یوسف کو دیکھ رہی تھی اور ان کو ہاتھ کے کٹنے کی خبر نہیں ہو رہی تھی اور کہنے لگی حاشا للہ اللہ اللہ ما ھذا بشرا یہ انسان نہیں ہے ان ھذا الا ملک کریم یہ تو کوئی دیوتا ہے یہ تو کوئی دیوتا ہے یہ انسان نہیں ہے یہ تو کوئی دیوتا ہے یہ یوسف ہے تو یوسف کا بنانے والا کیسا ہے احسن احسن سب سے اعلی جنت سب سے اعلی چیز دنیا کو جنت بنائیں تو موت کا کیا کریں موت کا کیا کریں موت کا تو کوئی علاج نہیں اللہ نے جنت کو بنایا اور سب سے اعلی جنت جنت الفردوس کو بنایا جس کو اپنے امر کن کے ساتھ بنایا ایک اینٹ موتی کی ایک یاقوت کی ایک زمرد کی مشک کا گارا زعفران کی گھاس ہے اور اپنے عرش کو ان کی چھت بنایا ہے تو جب سارے جنتی جنت میں قرار پکڑ لیں گے تو اللہ تعالیٰ نوکروں سے کہے گا جاؤ میرے بندوں کو سلام کرو تو لاکھوں کروڑوں اربوں خدام جنت کے آئیں گے لا يسمعون فيها لغوا ولا تاثيما الا قيلا سلاما سلاما تو نوکر آ کے سلام کریں تو لاکھوں انسانوں کا سلام ایک خوشی ہوگی فخر ہوگا اتنے لوگ سلام کریں تو اس کا نشہ ابھی محسوس ہو کر رہے ہوں گے عزت کا نشہ
روٹی سے بھی زیادہ ہوتا ہے، تو ایک دم دروازے کھلیں گے، میرا اللہ فرشتوں سے کہے گا جاؤ سلام کرو، تو والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، فرشتے آ کر کہیں گے سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم، جناب سلام پیش کرتے ہیں. وہ کہیں گے تم فرشتے ہو کر ہمیں سلام کیوں کرتے ہو؟ وہ کہیں گے بما صبرتم بما صبرتم، جو آپ نے دنیا میں صبر کیا آج اس کے سلے میں ہم آپ کو سلام کرنے کے لیے پابند بنا دیے گئے. اور فرشتے لامحدود، اور فرشتوں کا سلام، او آدمی ہوا میں اڑ جائے گا تو ابھی فرشتوں کے سلام کا مزہ لے رہے ہوں گے اور آپس میں اس کے تذکرے کر رہے ہوں گے کہ یہ دن ہمیں اللہ نے دکھانا تھا، ہمیں تو کوئی اپنے قریب میں بٹھایا کرتا تھا، آج فرشتے ہمیں سلام کر، ہمیں تو کوئی سلام نہیں کرتا تھا، آج فرشتے ہمیں سلام کر رہے ہیں. تو یہ ابھی نشہ چل رہا ہوگا، ایک دم میرے اللہ کا عرش کھلے گا اور اللہ خود سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے. شوق رکھنا ہے تو اس کے رکھو. یہ کیا شوق ہے گاڑی ایسی ہو پاکستان میں پلاٹ بن جائے، پاکستان میں گھر جائے، پاکستان میں جائیداد بن جائے، پاکستان میں یہ ہو جائے. جنت بنانے کی کوشش کرو، دنیا خود بن جائے گی. ہائے ہائے ہائے، جب اللہ پر نظر پڑے گی نا، اللہ پر نظر پڑے گی نا تو اللہ کہے گا میرے بندو تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے. تو جب اللہ کو دیکھیں گے نا تو کہیں گے یا رب ما عبدناک حق عبادتک، ہم تو تیری بندگی کا حق ہی نہ ادا کر سکتے، ہمیں تو خبر نہ تھی تو ایسے جمال والا ہے. کہیں گے یا اللہ اجازت ہے ایک سجدہ تمہیں کرنا، ایک سجدہ تمہیں کرنا چاہتے ہیں، جیسے تمہیں تجھے سجدہ کرنا چاہتے ہیں تیرا دیدار کر، تمہیں دیکھ کر. تو میرا اللہ تعالیٰ فرمائے گا قد وضعتم عنکم مؤونۃ السجود، میرے بندو نسبت بدل گئی، نسبت، دنیا میں تم غلام تھے، یہاں تم مہمان ہو اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. اور میں یہاں آیا ہوں مجھے کوئی فکر نہیں میری روٹی کب پکے گی، کیونکہ میں مہمان ہوں. جہاں جاتے ہیں کھانا پہلے تیار، کئی قسم کے کھانے پہلے تیار ہیں کہ جی مہمان آیا ہوا ہے. تو اللہ کہے گا میرے بندو اب نسبت بدل گئی، اب تم مہمان ہو، میں میزبان ہوں اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا. جو دنیا میں سجدے کیے تھے وہی میں نے پسند کیے، جاؤ کلو وشربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، اب تمہیں یہاں لذتوں کا جہان جو تم دنیا میں ڈھونڈتے تھے وہ اب لے لو، اب میں دوں گا تم لو گے، تم مانگو گے ملے گا، تم چاہو گے پورا کیا جائے گا، تمہاری تمنا جتنی بڑھے گی اتنی عطا تمہارے رب کی بڑھے گی، تم سوال کرتے تھکو گے تمہارا رب تمہیں دیتے نہیں تھکے گا. اور یہاں کتنی بڑی نعمتیں ہوں آدمی بور ہو جاتا، بور ہو جاتا. مجھے بہت بڑے آدمی کو میں نے فون کیا لاہور، پورے پاکستان کا مشہور، پورے پاکستان کا مشہور، کہنے لگا آپ کہاں چلے گئے، میں شدید ڈپریشن کا شکار ہوں، میں آپ کو ڈھونڈتا پھر رہا ہوں، آپ کہاں چلے گئے. میں نے کہا میں ادھر باہر آیا ہوں. کہا میں تو لوگوں سے بھاگ رہا ہوں، میں ڈپریشن میں چلا گیا ہوں. آئے ہائے ہائے ہائے، ہر نعمت کے بعد ڈپریشن، ساری نعمتوں کے بعد بیزی بیزی، میں بڑا بیزی، اس لیے ویل لگی ہو جائے کر، بیزی بیزی بیزی، یہ کوئی زندگی ہے مشین کے پرزے کی طرح. تو میرا اللہ آئے ہے، میرا اللہ کہے گا وہ جو تم نے دنیا میں دکھ اٹھائے تھے نا، آج تم کلو وشربو، کھاؤ پیو، کھانے کا مزہ بھی اب ہے. اور یہاں شراب لوگ پیتے ہیں، کس قدر ان کی زندگی غلیظ ہو چکی ہے. نشہ بھی کوئی انسانیت کے طرف کوئی عزت دینے والی چیز، وہاں اللہ نے شراب بنائی ہے، صرف بوتلوں میں نہیں، انہار من خمر، نہریں چلا دی ہیں شراب کی. اور پینے پلانے کی تین محفلیں قرآن بیان کرتا ہے، ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا، کچھ لوگ ہوں گے جو خود اٹھائیں گے اور پیئیں گے، ڈالیں گے سراہی سے اور خود پیئیں گے، یہ جنت کا ایک درجہ ہے.
ایک اس سے اوپر درجہ ہے وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا ایک درجہ اوپر ہوگا وی آئی پی لوگ جہاں ان کو پلانے والے خادم نوکر غلام جنت کے حوریں وہ ان کو پلا رہی ہوں گی پیش کر رہی ہوں ایک درجہ وی آئی پی لوگوں کا ہے جس میں اکثر غریب فقیر مسکین لوگ ہوں گے وہاں کیا ہے وہاں ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا وہاں اللہ خود انہیں پلا رہا ہو خود اللہ ساقی ہو ہائے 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 طارق جمیل کہاں بیان کرے اس منظر کو اور کون بیان کرے اور کیسے بیان کرے کہ اللہ پردے ہٹا کر خود پیش کرے میرے بندے پی آج اپنے رب کے ہاتھوں سے ہائے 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 فتبارک اللہ احسن الخالقین سب سے حسین اللہ تو اس نے کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم سب سے خوبصورت تم ہو پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دین عطا فرمایا تو کہا وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ سب سے خوبصورت دین اسلام ہے گڈ بیٹر بیسٹ میں قرآن سے بیسٹ نکال کے دے رہا ہوں آپ کو سب سے بیسٹ اللہ پھر یہ انسان پھر اب انہوں نے کسی مذہب پر چلنا ہے تو یہودی بھی مذہب ہے عیسائی بھی مذہب ہے ایمان مسلم اسلام بھی مذہب ہے تو میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ اسلام سب سے خوبصورت مذہب ہے پھر تورات بھی اللہ کی زبور بھی اللہ کی انجیل بھی اللہ کی قرآن بھی اللہ کا لیکن اللہ تعالیٰ قرآن کے بارے میں کہتا اللہ نزل احسن الحدیث سب سے خوبصورت کلام قرآن ہے ایک اور فرق ہے تورات انجیل زبور یہ اللہ کی کتابیں ہیں یہ اللہ کا کلام نہیں ہے اور قرآن اللہ کا کلام بھی ہے اللہ کی کتاب بھی ہے اس لیے وہ کتابیں تھیں تبدیل ہو گئیں یہ کلام ہے یہ نہیں بدل سکتا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اس کو نہیں کوئی بدل سکتا کہ یہ کلام اللہ بھی ہے کتاب اللہ بھی ہے تورات زبور انجیل کتاب اللہ ہے کلام اللہ نہیں ہے وہ لکھی ہوئی آئیں تھی لکھی ہوئی تورات زبور انجیل لکھوا کے اللہ نے بھیجی اور قرآن اللہ نے اپنی زبان مبارک سے ادا فرمایا اور جبریل کے واسطے سے سیدھا میرے نبی کے دل پر اتارا اور میرے نبی کے دل سے اس کی زبان پر نکلا یہ کلام اللہ ہے تو اللہ سب سے خوبصورت انسان سب سے خوبصورت اسلام سب سے خوبصورت قرآن سب سے خوبصورت اور پھر جو ہمیں نبی ملا وہ بھی سب سے خوبصورت من احسن من اللہ صدقہ اللہ سے حسین رنگ کیا ہو سکتا ہے کس کا ہو سکتا ہے یہاں صبغہ سے مراد شریعت محمدی ہے اور صاحب شریعت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے خوبصورت حضرت ام عائشہ فرماتی ہیں مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تھا تو ہاتھ کاٹ لیے تھے اگر میرے محبوب کو دیکھتی تو سینوں پہ وار کر جاتی سینوں پہ وار کر جاتی وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي حسان بن ثابت کہتے ہیں تیرے جیسے حسن والا میری آنکھ نے نہیں دیکھا وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ تیرے جیسا عالی خاندان والا کسی ماں نے نہیں جنا نسب میں بھی سب سے عالی اور شکل صورت شباہت میں بھی سب سے عالی آپ کی صفت مبارک تھی جتنی دفعہ آپ کو دیکھتے تھے اتنی دفعہ دیکھنے کا شوق بڑھ جاتا تھا وسیم تھے ہمارے ہیں وسیم اس کو کہتے ہیں جس کو جب دیکھو تو دیکھنے کا شوق زیادہ ہو جائے اور دیکھنے کی ہوس زیادہ ہو جائے اور قسیم اس کو کہتے ہیں جس کو جدھر سے دیکھو وہ ادھر سے خوبصورت نظر آئے تو وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا اللہ سب سے احسن انسان سب سے احسن قرآن
سب سے احسن، اسلام سب سے احسن، گڈ بیٹر بیسٹ، سب سے اعلی، سب سے بہتر، سب سے بہتر. اب آیا محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ نبیوں میں انسانوں میں سب سے بہتر، سب سے اعلی. آپ کی پیدائش ہی سب سے انوکھی اور عجیب ہے. جب آپ کو ماں کے پہلو میں لٹایا حضرت شفا نے، شفا بنت عمر آپ کی دائی کا نام ہے، لیڈی ڈاکٹر، تو آپ بچہ ایسے پڑا ہوا ہے. جب وہ ان کو یوں لٹا کے واپس ہوئیں تو ایک دم اللہ کے نبی نے کروٹ بدلی اور پورا سجدے میں سر رکھ دی. 15 منٹ کی عمر ہے، 15 منٹ کی یا آدھا گھنٹہ، سجدے میں سر رکھا، پورا سجدہ کیا اور لمبا سجدہ کیا. ماں بھی ڈر گئی، لیڈی ڈاکٹر بھی، دائی بھی ڈر گئی. پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ نے سجدے سے سر اٹھایا اور یہ ہاتھ کی ٹیک لگائی اور اس ہاتھ کو اوپر بلند کیا اور اپنی شہادت کی انگلی کو یوں اٹھایا. جب آپ نے اور یوں دیکھا، یہ اس شکل میں جب آپ نے یوں کیا تو سارے عالم میں نور اور روشنی پھیل گئی. سامنے فرماتی میں نے پورے عالم کو روشن دیا اور ساری دنیا سمٹ کر میرے سامنے آ گئی، میرے سامنے آ گئی. تو ماں نے گھبرا کر، ڈر کر بچے کو اٹھا کے گود میں لیا کہ یہ بچہ کیا ہے، کیا ہے یہ، کیا کر رہا ہے، بچے تو ایسے نہیں کیا کرتے. تو ایک دم گھر کی چھت پھٹی اور ایک بادل اندر آیا اور اس بادل نے پورے کمرے میں دھواں دھواں بھر دیا اور اللہ کے نبی ماں کی گود میں آئی. توفو بھی مشارق الارض و مغاربہا، اس بچے کو سارے عالم میں چکر لگا دو، لگوا دو. لِعَارَفُوا بِسْمِهِ وَنَعْتِهِ وَصُورَتِهِ، تاکہ ساری دنیا کو پتہ چل جائے یہی ہے وہ جس کے پیچھے چل کے کامیاب ہو گئے. چاہے اسٹاک ہوم میں رہو چاہے مدینے میں رہو، جگہ سے فرق نہیں پڑتا ہے، ہاں صحبت اور ماحول کا فرق ضرور پڑتا ہے. باقی اسلام آفاقی عالمی مذہب ہے، جہاں پھول جہاں ہوتا ہے مہکتا ہے، شہد جہاں ہوتا ہے میٹھا ہوتا ہے، بشرطے کہ شہد ہو، بشرطے کہ پھول ہو، کاغذ کا پھول نہ ہو. مسلمان جہاں ہوگا مہکے گا، شہد جہاں ہوگا مٹھاس لائے گا. تو آواز آئی، اس بچے کو ساری کائنات پھراؤ اور ساری دنیا کو بتاؤ تاکہ اسے جانے، اسے پہچانے، اس کی مانے. اور اس بچے کو آواز آئی، اس بچے کو آدم علیہ السلام کے اخلاق دو اور شیس علیہ السلام کی معرفت دو اور نوح علیہ السلام کی شجاعت دو اور ابراہیم علیہ السلام کی دوستی دو اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دو اور اسحاق علیہ اور لصالح علیہ السلام کی فصاحت دو اور لوط علیہ السلام کی حکمت دو اور اسحاق علیہ السلام کی رضا دو اور یعقوب علیہ السلام کی بشارت دو اور یوسف علیہ السلام کا جمال دو اور موسیٰ علیہ السلام کا جلال دو اور یوشع علیہ السلام کا جہاد دو اور ایوب علیہ السلام کا، دانیال علیہ السلام کی محبت دو اور الیاس علیہ السلام کا وقار دو اور یونس علیہ السلام کی اطاعت دو اور یحییٰ علیہ السلام کی عصمت اور پاکدامنی دو اور ایوب علیہ السلام کا دل دو اور داؤد علیہ السلام کی زبان دو اور عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دو اور تمام نبیوں کو جو دیا گیا وہ سب اس بچے کو دے دو. یہ بادل کے اندر سے آواز آئی اور وہ ایک دم بادل ہٹ گیا. تو ماں حضرت آمنہ نے بچے کو گود میں دیکھا، آپ کا اس وقت چہرہ مبارک 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا. احسن سب سے حسین، میرے نبی کی ہر سنت سب سے حسین. نقل مارو اپنے نبی کی، نقل مارو، ظاہر بھی بناؤ اپنے نبی والا، قیمت لگ جائے گی. میں مثال دیا کرتا ہوں، کیا نقل مار کے لوگ پاس نہیں ہو جاتے؟ کیوں میں نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ حالانکہ انہیں آتا نہیں ہے، انہیں آتا کچھ نہیں ہے، نقل مار کے پاس ہوتے ہیں. اگر میرا اندر اگرچہ خراب ہے، میرا اندر خراب ہے، لیکن اگر میں نے اپنے نبی کی نقل مار لی تو میرا اللہ بھی مجھے پاس کر دے گا. کسی نہ کسی کے رنگ میں تو رنگنا ہے نا، کسی نہ کسی کے نقشے میں تو چلنا ہے نا. تو تم اپنے نبی کی نقل مارو اللہ کے واسطے، کہ دین کے ظاہر کی بھی قیمت ہے، باطن کی بھی قیمت ہے. ظاہر بھی قیمتی ہے، باطن بھی قیمتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں جادوگر آئے، پورو ڈنڈے لے کر اس نے
جادوگروں کا موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ ہوا، موسیٰ علیہ السلام جیت گئے، جادوگر ہار گئے، اور اللہ نے جادوگروں کو ایمان دے دیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ یہ تو میرے مقابلے میں آئے تھے، تو نے ان کو ایمان کیوں دیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا، تیرے جیسا لباس پہن کر آئے تھے، مجھے پیارے لگے، میں نے ان کو بھی ہدایت دی. تو میں نے اگر نقل مارنی ہے، یہ حلیہ مولوی صاحب کا نہیں ہے، یہ حلیہ محمد مصطفیٰ کا ہے. میرا اندر خراب ہے، میرا باطن گندا ہے، مجھے پتا ہے، لیکن میں نے نقل ماری ہے، میں نے نقل ماری ہے کہ میرا رب. دیکھو نا، یہاں کے جو ایگزامینر ہوتے ہیں نا، وہ فیل کرنے کے لیے پیپر دیکھتے ہیں کہ ہم نے تھوڑے لڑکے پاس کرنے تاکہ کمپٹیشن کرے. ایویں جو بھیڑا تھا پاس کر رہا تھا، تو پیچھے ڈگری میں ٹکے ٹکے ہو جاگے. تو وہ جو یہاں کے ایگزامینر ہوتے ہیں، وہ کس کے نمبر لگاتے ہیں اور فیل کرنے کے لیے پیپر چیک کرتے ہیں تاکہ تھوڑے ڈگری ہولڈر بنے. اور میرا اللہ تعالیٰ پہلے ہی پاس کرنے کے لیے بیٹھا ہے، فرق ہے بڑا، وہ پاس کرنے بیٹھا ہے. ایک حدیثوں میں سناتا ہوں جو میں کہنا چاہتا ہوں. ایک حدیث سنا، اللہ تعالیٰ دو آدمیوں کے بارے میں حکم ہوگا جہنم میں ڈالنے کا، تو اللہ کہا ان کو لے جاؤ جہنم. تو ایک جو ہے نا دوڑ لگا دے، دوڑ لگائے، اور ایک تھوڑا سا چل کے پھریوں پیچھے دیکھے، پھر تھوڑا چل کے پھریوں پیچھے دیکھے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو واپس بلائے. تو جس نے دوڑ لگائی، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، تمہیں خبر نہیں آگے کتنی بڑی آگ ہے، تم کیوں بھاگ رہے تھے؟ تو کہے گا، یا اللہ تیری نہ مان کے تو جہنم میں جانا پڑ رہا تھا، تو میں نے سوچا چلو آج ہی تیری مان، آج ہی تیری مان، زندگی میں تو کوئی نہ مانی تو آج مان. تو وہ جو پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا، اللہ تعالیٰ اسے فرمائے گا، تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھتا تھا؟ تو کہے گا، یا اللہ تیری رحمت کے بڑے قصے سنے تھے، تیرے بندوں سے سنا تھا کہ وہ بڑا غفور اور رحیم ہے، تو میں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھتا تھا کہ شاید اب اپنی رحمت کے طفیل مجھے واپس بلا لے، شاید اب مجھے واپس بلا لے. تو اللہ تعالیٰ کہے گا، چلو مجھے تمہاری یہ دونوں ادائیں بڑی پسند آئی ہیں، جاؤ جنت میں چلے جاؤ. وہ تو پاس کرنے بیٹھا ہوا ہے، اس نے کوئی کس کے نمبر لگائے تو نبیوں کے سوا کوئی پاس ہو نہیں سکتا. وہ تو ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے، حساب کا ایک شکل بنا کر، منو کے شہلا کا، جس کا حساب ہو گیا وہ تو بچ نہیں سکتا. تو سب سے حسین ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے حسین ہے ان کی بیاں. ہماری عورتوں کا نمونہ مغرب کی عورت نہیں، ہماری عورت کا نمونہ اما خدیجہ ہے، کائنات کی پہلی عورت، پہلا انسانی نسل کا پہلا فرد، نبیوں کے بعد. نبیوں کو تو اللہ نے سلام بھیجا، لیکن نبیوں کے بعد سب سے پہلا جس کو اللہ نے سلام بھیجا وہ حضرت اما خدیجہ ہیں، کہ مکے میں جبریل نے آ کے عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ خدیجہ کو سلام پیش کر رہے ہیں، اور مردوں میں ابو بکر کو سلام پیش ہو، کہ اللہ تعالیٰ ابو بکر کو سلام پیش کر رہے ہیں. تو اللہ نے سب سے حسین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا. ان کی نقل مارو، اللہ کی قسم بڑی رعایت ملے گی، بڑی رعایت ملے گی. نقل مار کے دنیا کے پیپر حل ہو جاتے ہیں، تو محمد مصطفیٰ کی نقل مارنے والے بن جاؤ، ہر ہر عمل میں وہ کرتے جاؤ جو میرے نبی نے کیا تھا. دائیں بائیں نہ دیکھو لوگ، یہاں تو لوگ ننگے پھر رہے ہیں اور کسی کو اعتراض کوئی نہیں. تم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل میں چلو، تو اللہ تمہیں اللہ کتنے پیار سے دیکھے. تو سب سے حسین اللہ، سب سے حسین انسان، سب سے حسین اسلام، سب سے حسین قرآن، سب سے حسین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر میں بھی احسن، اور نسب میں بھی، حسب نسب خاندان میں بھی. آپ سے عالی خاندان کوئی نہیں ہے. آپ نے کہا، کل سبب بنسب منقطع الا نسبی وسأبلها ببلالها. قیامت کے دن ہر رشتہ ٹوٹ جائے گا، میرا رشتہ سلامت رہے گا، میں اپنی رشتہ داری کو پانی پلاؤں گا. سب سے اعلی خاندان، سب سے اعلی نسب، سب سے اعلی حسب. کسی کا
باپ دادے کا سلسلہ محفوظ نہیں سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے. میرے بھائی کو تھوڑا سا شوق ہے تو اس نے انگریزوں نے 1886 میں جو مال بندوبست کیا تھا زمینوں کا جو بندوبست کیا تھا اس کے رجسٹروں پہ چڑھایا تھا وہاں سے اپنے پیو دادے پڑ دادے کے نام نکلوائے تو وہ کوئی 11 پشتیں بنتی ہیں پچھلے 11 پشتوں کے کاغذات موجود ہیں زمین پہ جائیداد پہ اس کے اوپر ممکن ہے ہندو ہوں یا اس کے اوپر ممکن ہے کہ ہوں تو صحیح لیکن لکھا ہوا نہ ہو 11 پشتوں تک لکھا ہوا ہے تو میری کوئی 11ویں پشت بنتی ہے میرے اوپر 11 ہے میرا 12 نمبر بنتا ہے تو وہ ہم نے لکھوا کرنا میں نے اپنے وہاں ڈیرے میں لٹکایا ہوا ہے اور میں اس کو کوئی 50 دفعہ پڑھ چکا ہوں کہ مجھے یاد ہو جائے وہ مجھے یاد کوئی نہیں صرف 3-4 دادوں کے نام آتے ہیں آگے میں بھول جاتا ہوں لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام تک 80 باپ دادوں کے ساتھ میرے سینے میں محفوظ ہیں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسا بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوق بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالی بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام. میں آپ کو حلفن کہتا ہوں مجھے پانچویں دادے کے آگے نہیں آتا اور میں اسے 50 دفعہ پڑھ چکا ہوں اور یہ آدم علیہ السلام تک میرے سینے میں محفوظ ہے. یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرامت ہے کہ اللہ نے آپ کی ہر چیز کو زندہ رکھنا ہے. اللہ نے عشق جو کیا عشق جو کیا یہ تو باپ دادے ہیں باپ دادے ہیں. میرے نبی کی بکریاں تھیں نا بکریاں جن کا دودھ نکال کے شام کو آپ کے گھر جاتا تھا ان بکریوں کے نام بھی کتابوں میں لکھے پڑے ہیں. آپ کی 9 بکریاں تھیں کل جائیداد 9 بکریاں عجوہ سقیہ زمزم برکہ ورثہ اطلال اطراف کمرا غیفا اور اس میں ایک 10واں بکرا تھا اس کا نام تھا یمن یمن اور اس میں آپ کی بکری کمرا آپ کی زندگی میں مر گئی تھی. اتنی تفصیل اللہ نے لکھوائی ہے عشق کیا عشق. تم ایسے بے وقوف ہو کہتے ہو سنت کی کوئی بات نہیں سنت کی کوئی بات نہیں تھوڑے تھکی چل رہے کراؤن ایک کراؤن تو ذرا گرا دو جیب سے کہو سو کراؤن کی کوئی بات نہیں وی نال ضربہ دے دے پھر ہو گیا ہر گئی کراؤن کی کوئی بات نہیں سنت کی کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں جس سے میرے اللہ نے عشق کیا عشق. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. یہ قرآن کی عجب قسم جو اللہ نے اٹھائی ہے اے میرے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. تو سب سے حسین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی نبی کی زندگی محفوظ نہیں سوائے اللہ کے محبوب کے. کسی نبی کی زندگی محفوظ نہیں صرف اللہ کے محبوب کی زندگی محفوظ. اگر آج کا عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کے طریقے پر چلنا چاہے تو ان کی زندگی محفوظ ہوئی اور میرے نبی کی تو ادائیں تک محفوظ ہیں. زندگی تو بہت بڑی بات ہے. آپ کسی کو بلاتے تھے تو اسے انگلی کا اشارہ نہیں کرتے تھے پورے ہاتھ سے بلاتے تھے. اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو میرے اللہ نے محفوظ کرا. جب آپ غمگین ہوتے تھے تو کوئی شور شرابہ نہیں کوئی واویلا نہیں آپ کی ایک حالت ہوتی تھی جو پکی نشانی تھی کہ آج اللہ کا نبی غمگین بیٹھا ہوا ہے. دیکھا یہ دیکھا میری حالت دیکھی یہ داڑھی ہاتھ میں پکڑی ہوتی تھی اور اس ہاتھ کے ایسے ٹیک لگائے ہوتے تھے یہ اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ آج اللہ کا نبی غمگین بیٹھا ہوا ہے.
جب آپ خوش ہوتے تھے تو ان گالوں سے ایسے روشنی نکلتی نظر آتی تھی، اس سے پتہ چلتا تھا اللہ کا نبی خوش ہو. جب آپ غصے میں ہوتے تھے تو آپ ہماری طرح پھٹنے پڑتے تھے، لیکن غصہ تو آتا تھا آخر، تو غصے کو پی رہے ہوتے تھے، لیکن پتہ کیسے چلتا تھا؟ یہ یہاں یہاں یہ دو بھمیں، یہاں میرے بال کوئی نہیں، تھوڑے تھوڑے میرے ہیں، آپ کے بالکل صاف تھی یہ جگہ، یہاں ایک رگ تھی، وہ رگ ایسے ایسے ابھر کے پھڑکنا شروع کر دیتی تھی اس طرح. تو یہ اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ آج اللہ کا نبی غصے میں بیٹھا. جب آپ کسی سے ناراضگی کا اظہار فرماتے تھے تو اس کو ڈانٹ ڈپٹ نہیں کرتے تھے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں کرتے تھے. جب وہ مسجد میں ادھر سے مسجد میں داخل ہوا تو آپ اس کو دیکھ کے منہ یوں پھیر لیتے تھے. یہ اس بات کی نشانی ہوتی تھی کہ اللہ کا نبی ابو ہریرہ سے ناراض تھا. وہ ناراضگی اپنی وجہ سے نہیں ہوتی تھی، ان کی تربیت کی وجہ سے، ان کے کسی بھلے کی وجہ سے. جو دیکھا اور آپ نے منہ یوں پھیرا تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کا نبی آج ابو ہریرہ سے ناراض ہو گیا، زید سے ناراض ہو گیا. جس سے عشق ہوتا ہے اس کی ہر ادا کو محفوظ رکھتا ہے، تو اللہ نے اپنے حبیب سے عشق کیا. تو ہم کیسے غلام مصطفیٰ ہیں، کیسے محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں کہ اس کی اداؤں سے پیار نہ کریں؟ تو یہ سارے میں آپ کو احسن کٹھے کر کے دے رہا ہوں. پھر اللہ تعالی ہم سے کہتا ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، سڈن والو تمہارا امتحان بھی اس بات کا ہے کہ تم میں سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے، زیادہ کا نہیں، زیادہ عمل کون کرتا ہے، خوبصورت کون کرتا ہے. زیادہ اور چیز ہے، خوبصورت اور چیز ہے. ایک واقعہ سناتا ہوں جس سے میری بات واضح ہو جائے. تبوک کی جنگ میں اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ جان بھی لگاؤ مال بھی لگاؤ. تبوک کے موقع پر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب تھے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار تھے، ان دونوں میں مقابلہ رہتا تھا. عمر مقابلہ کرتے تھے، ابو بکر تو نہیں کرتے تھے، ابو بکر تو اپنی چال چلتے تھے، لیکن عمر کوشش کرتے تھے کہ میں کسی طرح ابو بکر کے برابر ہو جاؤں یا آگے نکل جاؤں، وہ کر نہیں پاتے تھے. تو ان کو خیال آیا یہ پہلا اور آخری موقع ہے کہ میں ابو بکر سے آگے نکل سکتا ہوں، اس کے پاس کچھ نہیں ہے اور میرے پاس بہت کچھ ہے، تو آج میں جب لے کر جاؤں گا زیادہ ہوگا، میں آگے چلا جاؤں گا، آج میں ابو بکر کو ہرا دوں گا. تو انہوں نے اپنا مال آدھا کیا، آدھا، 20,000 ہیں، مثال دے رہا ہوں، 10,000 گھر رکھے، 10,000 لے کر آئے، یہ عدد فکس نہیں ہے، مثال دے رہا ہوں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر گئے اور سارا جھاڑو پھیر کے لے آئے، وہ لے آئے 500 لے آئے، درم ہوتے تھے، 1,000 لے آئے، 2,000 لے آئے. اب دونوں مال ایسے پڑے ہوئے تھے، عمر کا ڈھیر زیادہ اور ابو بکر کا ڈھیر تھوڑا، وہ بڑا یہ چھوٹا. اب میرے رب نے کہا ہے میں نے یہ دیکھنا تم میں زیادہ خوبصورت عمل کون کرتا ہے. خوبصورتی میں ابو بکر آگے ہو چکے ہیں اور کوانٹیٹی میں عمر آگے ہو چکے ہیں، تو میں قربان جاؤں اللہ کے رسول پہ صدقے جاؤں. میرے نبی نے سوال ہی تبدیل کر دیا، وہ سوال کیا جیسے ابو بکر جیت گئے عمر ہار گئے. اس موقع کا سوال یہ تھا کہ اللہ کا نبی کہتا عمر کتنے لائے ہو، یہ سوال ہے. وہ کہتے جی میں 10,000 لایا ہوں. ابو بکر تم کتنے لائے ہو؟ جی میں 3,000 لایا ہوں. تو عمر کہتے اللہ اکبر میں جیت گیا. اس موقع کا سوال بھی یہی، کوئی عائشہ مسجد میں مسلم صاحب کو جا کر کوئی چندہ دے تو یہ یہی کہیں گے نا بھائی کتنے ہیں یہ. اچھا یہ مولوی مسلم صاحب پوچھ سکتے ہیں پیچھے بینک میں کتنے پڑو گے، پوچھ سکتے ہیں؟ کیوں نہیں آپ پوچھ سکتے، جو پوچھیں گے تو اگلے بھی واپس لے لے گا کہ میں تو تھوڑی کوئی نیت ہی خراب نظر آنے سے، اگر تمہاری تو کوئی نیت ہی گڑبڑ ہے. میں قربان جاؤں اللہ کے نبی پہ، میرے نبی نے سوال بدل دیا. حالانکہ سوال یہ ہے عمر کتنے ہیں؟ وہ کہتا جی 10,000. ابو بکر تو کیا لائے؟ کہا جی 3,000. میں قربان جاؤں میرے رب کا پیپر ہے بیسٹ کا، گڈ کا نہیں، بیسٹ کا، سب سے حسین، سب سے خوبصورت عمل. تو میرے نبی نے سوال بدلا اور یوں فرمایا عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟
عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھائیں چپ ہو گئے، انہوں نے کہا میں گیا. جب انہوں نے سوال سنا انہوں نے کہا میں گیا، میں نہیں آج بات سکتا. رہ گئی مک گئی کہانی، مڑ دوبارہ. ہاں عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ پہلے بڑے جوش میں کھڑے تھے، پھر فوراً پھنس ہو گئے. عمر پیچھے کیا چھوڑا؟ تو پہلے تو بڑے جوش میں پھر کہنے، پھر بڑے نے پولے جی انداز میں جی آدھا چھوڑا ہے آدھا لایا ہوں. تو آپ نے کہا ابو بکر تو کیا پیچھے چھوڑ کے آیا؟ کہ میں تو اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، باقی سب کچھ لے کے آیا ہوں. میں ترکت اللہ و رسول کہو، میں نے اللہ اس کے رسول کو گھر میں چھوڑا ہے. چھوڑا تو عمر کہنے لگے ابو بکر میں تم سے آگے نہیں نکل سکتا. تو اس واقعے سے میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ میرا یہ پیپر نہیں ہو رہا کہ میں عمل کتنے کرتا ہوں. یہ بھی ہے، یہ بھی پیپر کا حصہ ہے، یہ بھی پیپر کا حصہ ہے کہ میں زیادہ نفل پڑھوں، زیادہ روزہ رکھوں، زیادہ عمرے کروں، زیادہ حج کروں، زیادہ خیرات کروں، زیادہ قرآن پڑھوں، یہ بھی پیپر کا حصہ ہے. لیکن جو فائنل مارکنگ ہونی ہے، جس پر ڈویژن بننی ہے، فرسٹ ڈویژن، سیکنڈ ڈویژن، تھرڈ ڈویژن، وہ بننی ہے کہ کس کا عمل سب سے خوبصورت ہے، سب سے خوبصورت عمل والا سب سے کامیاب ہے. پھر اگر ہم قرآن میں ڈھونڈ لیں کہ سب سے خوبصورت عمل کون سا ہے تو ہمارا پیپر آسان ہو گیا، وہ کر لیں تو پیپر آسان ہو گیا. تو میرا رب قرآن میں دوسری جگہ کہتا ہے ہمیں سارے احسن، ایک دفعہ پھر کہتا ہوں، فَتَوَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ، اللہ سب سے حسین. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، انسان سب سے حسین. مَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً، میرا محبوب محمد مصطفیٰ سب سے حسین. اللہ نزل احسن الحدیث، قرآن سب سے حسین. من احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ، اسلام سب سے حسین. اور جنت بھی ساتھ شامل کر لو، اصحاب الجنت یوم اذن خیر مستقرا و احسن مقیلا، جنت سب سے حسین. اس کا تھوڑا سا نمونہ میں نے پہلے بتا دیا. اب آخری بات آگئی، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، میں سٹاک ہوم میں دیکھوں گا سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے. اب اگر میں قرآن سے یہ ڈھونڈ کے بتا دوں کہ سب سے خوبصورت عمل کون سا ہے تو پیپر حل ہو گیا. اب آگے کرنا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے، کرو گے تو آپ کے مرضی ہو جائیں گے، نہیں کرو گے تو خبر آپ تک پہنچ گئی ہے. تو میرے اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ قرآن میں فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَامِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. کوئی ہے، کوئی ہے، کوئی ہے جو تبلیغ سے زیادہ خوبصورت عمل کرنے والا ہو؟ کوئی ہے جو دعوت اللہ سے خوبصورت عمل کرنے والا؟ کوئی ہے؟ ایک تعبیر یوں چلے، یوں کہتا الدعوت الى اللہ احسن قولا، تبلیغ نبیوں کا کام، تبلیغ نبیوں کا کام، یہ تبلیغی جماعت کا کام نہیں ہے، نبیوں کا کام. 125,000 نبیوں نے تبلیغ کا کام کیا، اور 125,000 نبی کائنات کے افضل ترین، اور ان میں محمد مصطفیٰ سب سے افضل ترین، محمد اور احمد اور حاشر اور عاقب اور فاتح اور خاتم، طه یاسین، ابو القاسم، مزمل، مدثر، شاہد، مبشر، نذیر، داعی اللہ، سراج منیر، رحمت للعالمین، کیا کیا لقب میرے رب نے دیے ہیں، اور کیا کیا لاڈ سے، محبت سے میرے رب نے اپنے حبیب کو پکارا ہے. تو نبیوں کا مقام سب سے اعلیٰ، تو نبیوں کا کام بھی سب سے اعلیٰ، سارے نبیوں نے تبلیغ کی ہے. تو اللہ تعالیٰ یوں کہتا تبلیغ سب سے اعلیٰ عمل ہے، اللہ کی تبلیغ سب سے اعلیٰ عمل ہے، یہ بھی تعبیر ٹھیک تھی. لیکن اللہ نے کہا من، یہ چیلنج ہے، چیلنج چیلنج ہے. من بھولو پہلوان مرحوم تھا، رشید نام تھا اس کا، پاکستان کا، مر گیا. وہ اس کو لندن میں اس کی تاج پوشی ہوئی تھی، لندن میں رستم زمان کا اس کو ٹائٹل ملا تھا، پہلے اس کے دادا کو ملا تھا جس کو گاما کہتے ہیں، گاما پہلوان، گاما نام سے نا، گاما، یہ اس کا دادا تھا. تو
پھر اس کو اس کا نام رشید تھا بھولو دیکھا میں نے اس کی جوانی بھی بڑھاپا تو وہ اکھاڑے میں اتر کے یوں کرتا تھا میں کوئی ہے میرے مقابلے میں کوئی ہے میرے مقابلے میں اس کا مطلب ہوتا تھا کہ میرے مقابلے میں کوئی نہیں ہے کوئی آنا چاہے تو آ جائے تو یہ اس تعبیر کو اللہ قرآن کے اس لفظ میں لایا ہے وَمَن وَمَن اللہ نے تبلیغ کا ہاتھ بلند کر کے یوں کیا ہے کہ کوئی ہے تبلیغ کے مقابلے کا کام کوئی ہے تبلیغ کے مقابلے کا کام کوئی ہے تبلیغ کے مقابلے کا عمل وَمَن أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ کسی کو یوں کہہ دینا بھائی اللہ کی مان لے اور اس کو سیکھ لے یہ بول ساتوں زمین آسمان سے زیادہ نورانی اور قیمتی ہے کہ یہ 125,000 نبیوں کے منہ سے نکلا ہوا بول ہے اور اس امت کو یہ کام ملا ہے پہلی امتوں کو یہ کام نہیں ملا تھا میں اتنا سفر کر کے آپ کتنے آدمی بیٹھے ہو مشکل سے 1,000 ہو وہاں پاکستان میں بیان کرتا ہوں 1,100,000 کا مجمع ہوتا ہے تو یہاں کیوں آ گیا ہوں مجھے اگر تقریر کا شوق ہو تو مجھے پاکستان سے باہر جانے کی ضرورت ہی کوئی وہاں 50,000 کا مجمع 1,00,000 کا مجمع نہیں نہیں جہاں میرے محبوب کی امت آباد ہے مجھے وہاں جا کر اللہ کا پیغام سنانا ہے تبلیغ صرف تقریر کو نہیں کہتے پیغام کے پہنچانے کو کہتے ڈھونڈ کے میری مثال اور آپ کی مثال ڈاکیے کی ہے ڈاکیے کی جس کے ذمہ ہے گھر ڈھونڈ کر خط پہنچائے وہ یہ نہیں آ کر کہہ سکتا جی میں تو جی گھر ملے نہیں میں تو چکر لایا میں تو ملے نہیں تھا خط واپس گھر چھٹو اسے کہا جائے گا بے وقوف تنخواہ کس بات کی لیتے ہو تمہاری تنخواہ اس بات کی ہے کہ تم گھر ڈھونڈ کے خط پہنچاؤ میرا اللہ کہے گا اور میں نے تمہیں محمد مصطفیٰ کا امتی کس لیے بنایا تھا میں تمہیں موسیٰ کی امت میں پیدا کر دیتا میں تمہیں عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں پیدا کر دیتا میں تمہیں ابراہیم اور نوح کی امت میں پیدا کر دیتا بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے رہتے روٹی کماتے رہتے ٹھیک تھا میں نے جو تمہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا اس لیے کیا تھا کہ تم میرا پیغام آگے پہنچاؤ اسلام کا موضوع قتل کرنا نہیں ہے اسلام کا موضوع جہنم سے بچانا ہے اسلام کا موضوع یہ نہیں ہے کہ تلواریں اٹھا کر کافروں پہ چڑھ جاؤ اسلام کا موضوع یہ کہ کافروں کو ایمان والا بنا کے جنت میں پہنچاؤ وہ تو آخری درجہ ہے اور اگر دعوت نہیں تو جہاد بھی کوئی نہیں ہے حضرت حمزہ کا قاتل آیا وحشی رضی اللہ تعالیٰ میرے نبی کو جو دکھ حمزہ کی شہادت کا ہوا ہے کسی کی شہادت کا نہیں ہوا وہ جتنا حمزہ پہ روئے ہیں کسی پہ اتنا نہیں روئے اور دنیا کی تاریخ میں کسی کا جنازہ 70 دفعہ نہیں پڑھا گیا دنیا کی تاریخ میں حمزہ واحد ہستی ہے جس کا جنازہ میرے نبی نے 70 دفعہ پڑھایا کتنا عشق یہ ہوگا 70 شہید ہوئے تھے نا 70 تو حضرت حمزہ کا جنازہ نہیں اٹھاتے تھے باقی جنازہ آتا پڑھ کے اٹھا دیتے اور حمزہ کا جنازہ پڑھا جاتا تھا پھر باقی آتے میت اور ان کا جنازہ پڑھ کے اٹھوا دیا جاتا تھا اور حمزہ کا جنازہ پڑا رہتا تھا جب تک 70 جنازے نہیں پڑے گئے حمزہ کا جنازہ نہیں آپ نے اٹھنے دیا پھر اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا اس کے قاتل پہ کتنا غم آیا ہوگا اور آپ نے حکم بھی دے دیا تھا وحشی جہاں ملے قتل کر دیا جائے کسی نے وحشی کو کہا جو کلمہ پڑھ لے اس کو کچھ نہیں کہتے اگر تو نے جان بچانی ہے تو کلمہ پڑھ لے تو وحشی کہتے ہیں میں طائف سے نکلا اور یوں منہ چھپایا تاکہ کسی کو میری پہچان نہ ہو اور اللہ کے نبی ایسے مسجد میں بیٹھے تھے منہ دھیان تو میں نے ایک دم جا کر چہرے سے کپڑا ہٹا کر کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ تو اللہ کے نبی نے نہیں پہچانا لیکن صحابہ نے پہچانا تو انہیں ایک دم تلواریں نکالی کہ ہم اس کو قتل کر دیں یا رسول اللہ وحشی تھک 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 تو وہ تو کلمہ پڑ گیا تھا میرے نبی نے سن لیا تھا تو آپ نے فرمایا تو اللہ کے نبی کہنے لگے وحشی وہ یوں بیٹھے تھے ایسے نیچے منہ کر کے بیٹھے جب میں نے کلمہ پڑھا تو انہوں نے ایسے کیا تو آگے میں کلمہ پڑھ رہا تھا تو مجھے پہچانا نہیں آیا تو لوگوں نے کہا جی یہ وحشی ہے تو آپ فوراً کہتے سر اڑاؤ کم وقت کا کلمہ بھی نہ پڑھنے دو مسلمان اور غیر مسلم کا جو تعلق ہے وہ ڈاکٹر اور مریض کا ہے پھر مسلمانوں میں فرما بردار مسلمان اور نافرمان مسلمان کا آپس کا جو تعلق ہے وہ ڈاکٹر اور مریض سے ہے اگر ڈاکٹر مریض سے نفرت کرے تو ہسپتال کیسے چلے
اگر ہم نافرمان شرابی سے نفرت کریں تو اسے توبہ کون کروائے گا؟ جوئے کھیلنے والے سے، بدکاری فحاشی کرنے والے سے نفرت کریں، کافر سے نفرت کریں تو انہیں کلمہ کون پڑھائے گا؟ ہمارا عجب مزاج ہو گیا، مسلمانوں والا مزاج ہی کوئی نہیں، انتقامی مزاج ہے، مار دو، یہ کر دو، ہمارے ساتھ یہ کیا وہ کرنا، ہمارا کیا نقصان ہے؟ ہمارا کیا نقصان ہے؟ امام حسین سے بڑھ کر ظلم تو نہیں ہو رہا. اگر حسین کا سر سولی پہ لٹک سکتا ہے اور نیزوں پہ چڑھ سکتا ہے تو پیچھے کیا ہے؟ پیچھے تو کچھ بھی نہیں ہے. مسلمان کی موت ناکامی نہیں ہے، اگر اللہ راضی ہے تو مسلمان کی موت تو کامیابی ہے، ورنہ یزید کامیاب ہے اور حسین ناکام ہے، اور شمر کامیاب ہے اور حسین ناکام ہے. کامیابی کا سہرا تو حسین کے ساتھ ہے. نبی نے کہا جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین. لیکن ظاہر کیا بنا؟ ظاہر کیا بنا؟ کٹا ہوا سر ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا اور اس کے ہاتھ میں چھڑی کر اسے منہ پہ مارنے لگا. یہاں دو تین دفعہ یہاں مارا تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کہنے کے بدبخت یہ چھڑی ادھر سے ہٹا، میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا ہے. مسلمان نفرت نہیں کرتا، مسلمان ہمدردی کرتا ہے کہ یہ جہنم میں نہ جائے، یہ جنت میں جانے والا بن جائے. ماؤنٹ بیٹن سے پہلے جو وائس رائے لال لارڈ ماؤنٹ بیٹن آخری وائس رائے، اس سے پہلے جو وائس رائے تھا جب وہ واپس جانے لگا نا تو اس کا باورچی رونے لگا، وہ مسلمان تھا. تو اس نے کہا تم رو نہیں، میں نے آنے والے وائس رائے کو کہہ دیا ہے کہ وہ تمہیں نوکری سے نہیں نکالے گا، تمہاری نوکری بحال ہے. انہوں نے کہا سر میں اس پہ نہیں روتا ہوں، میں اس پہ رو رہا ہوں کہ میں نے 3 سال آپ کا نمک کھایا، میں آپ کو جہنم سے نہ بچا سکا، میں آپ کو کلمہ نہ پڑھا سکا، میں اس بات پہ رویا ہوں. تو اس کے آنسو وہ کام کرتے ہیں جو دلیلیں نہیں کرتی، وہ کلمہ پڑھ کے واپس گیا. ان کا تو رو نہیں میں مسلمان ہو جاتا. تو مسلمان نفرت نہیں کرتا، ہمدردی ہے، محبت ہے. اسلام کا موضوع لوگوں کو جہنم میں پہنچانا نہیں، اسلام کا موضوع لوگوں کو جنت میں پہنچانا ہے. تو اگر آپ کا انتقامی مزاج ہو تو مار دو کمبخت کو، کلمہ بھی نہ پڑھنا، پڑھ لیا تو میں تو اڑا دو گردن. صحابہ نے چاہا کہ قتل کر دیں تو آپ نے کہا دعوہو پیچھے ہٹ جاؤ، ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے 1000 کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے. پھر آپ نے کہا اواشین انتا، تو وحشی ہے جی، کہا اقعد بیٹھو، اس کو سامنے بیٹھا. تو آپ نے کہا میرا چچا تو بڑا شیر بہادر تھا، تیرے ہاتھوں کیسے قتل ہو؟ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ میں تو حمزہ کو سوتے میں بھی نہیں قتل کر سکتا تھا، میرے اوپر تو ایسا روک تھا، مجھے تو مطعم بن عدی نے کہا تھا کہ تو محمد، علی اور حمزہ ان 3 میں سے کسی ایک کو قتل کر دے تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا. یہ ان کا غلام تھا اور حضرت حمزہ نے قتل کیا تھا طعیمہ بن عدی، مطعم کے بھائی کو بدر کی جنگ میں. تو کہنے لگا حمزہ کے تو سوتے پر بھی میں وار نہیں کر سکتا تھا اور آپ کے گرد پیرا تھا، لہذا میں آپ کے پیچھے بھی نہیں آ سکتا تھا، میں تو علی کو ڈھونڈنے نکلا تھا کہ میں اسے قتل کروں، لیکن میرا وار چلتا ہے غفلت میں، جو غافل ہو میں اس پہ وار کر سکتا ہوں، جو بیدار ہو اس پہ میرا وار نہیں چلتا. تو جب میں علی کے قریب پہنچا تو میں نے دیکھا وہ بہت بیداری کے ساتھ جنگ کر رہے تھے، ان کی نظر چاروں طرف گھوم رہی تھی، تو میرا وار نہیں چل سکتا تھا. تو پھر میں حمزہ کو ڈھونڈنے نکلا تو ان کو میں نے دیکھا، ان کے دونوں ہاتھوں میں تلوار تھی اور وہ ادھر ادھر کوئی نہیں دیکھ رہے تھے، سیدھا آگے ہی جا رہے تھے. تو مجھے خیال آیا کہ ان پہ میرا وار چل جائے گا، تو میں ان کے لیے ایک پتھر کے نیچے چھپ کے بیٹھ گیا. تو وہ لڑتے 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 اس پتھر کے قریب آ گئے تو ایک کافر کو انہیں تلوار ماری، اس کا سر اڑ کے وہ گیا، اتنی تیزی سے تلوار پار نکل گئی کہ جیسے تلوار پہ خون کا داغ بھی کوئی نہ پڑا، اور جب وہ اس اتنے میں وہ میری زد میں آ گیا
تو میں نے سر سے گردن اٹھا کے برچے کو تولا اور پھینکا، یہ ان کی آنتوں اور کلیجے کو چیر کے پار نکلا۔ تو انہوں نے مجھے مڑ کے یوں دیکھا، جب انہوں نے یوں دیکھا تو مجھے یوں لگا میری روح فنا ہو جائے اور میں مر جاؤں گا، ایسی ہیبت تھی۔ لیکن ان کے منہ سے خون کے الٹی میں نے دیکھی، میں نے کہا بس میرا کام ہو گیا، میں بھاگ۔ تو اللہ کے نبی 7 سال کے بعد پھر روتے روتے بے حال ہو گئے، ساری داڑھی آنسوں سے تر ہو، لیکن اس کو بھی جنت میں پہنچایا، رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل دلوایا۔ نہیں پھر آپ نے کہا وحشی میرے سامنے نہ بیٹھا کر، تجھے دیکھ کر مجھے چچا یاد آ جاتا ہے، میرا غم تازہ ہو جاتا ہے۔ یہ بھی اس کو نقصان سے بچایا کہ کہیں کوئی میری بد دعا نہ لگ جائے اس کو۔ تو تبلیغ سے خوبصورت عمل کوئی نہیں، یہ اپنے ایمان کو بچانا اور پوری دنیا کے انسانوں تک ایمان کا پیغام پہنچانا، آپ سب اس کے ذمہ دار، صرف تبلیغی جماعت والے نہیں، تھوڑے سے آپ مسلمان ہو یا ہم، اس تبلیغ کے کام کو میں زیادہ نہیں کروں، جتنے آپ آئے بیٹھے ہو، اب ہر مہینے 3 دن پابندی سے لگانا شروع کرو، کوئی مہینہ آپ کا خالی نہ جائے۔ اور جمعرات کو یہاں ہوتے ہیں، کب ہوتے ہیں؟ جمعرات کو اپنے مرکز میں آؤ، اپنی اپنی مسجدوں میں گشت کرو، تو اللہ تمہیں آگے سے آگے آگے سے آگے نکلنے کے اسباب عطا فرمائے گا، کہ تم ہی ہو گے جو سارے عالم میں 4-4 مہینے کے لیے بھی جاؤ گے، ساری دنیا کے انسانوں تک اللہ کا پیغام بھی پہنچاؤ گے۔ یہ مصروفیت بھی آڑے نہیں آتی اور فخر بھی آڑے نہیں آتا، آسمان والا جب ارادہ کرتا ہے تو اسباب وہ مہیا کرتا ہے۔ پچھلے سال میں جبوتی گیا اجتماع پر، تو دبئی سے جہاز بدلا، تو ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی، تو سدا ایک جگہ ہے ہنگو سے آگے، تو ایک نوجوان میرے برابر کی سیٹ پر تھا، میں نے کہا بھائی آپ کا جماعت کتنے عرصے کی؟ کہا جی 1 سال۔ میں نے کہا یہ جماعت کا کتنا خرچہ ہے؟ کہا جی 1 لاکھ روپیہ۔ میں نے پوچھا تم کیا کام کرتے ہو؟ کہا جی میں بازار میں بوٹ پالش کرتا ہوں، بوٹ پالش۔ میں نے کہا تو تم نے 1 لاکھ روپیہ کیسے انتظام کیا؟ کہا جی میرے پاس 4 جوڑے کپڑے تھے، وہ میں نے 600 روپئے میں بیچ دیے۔ پھر میں نے اللہ سے کہا یا اللہ میری اوقات اتنی تھی کہ میں 600 تیرے سامنے پیش کر سکتا ہوں، باقی میرے پاس کوئی نہیں، لے جانا ہے تو لے جا، نہیں لے جانا تو تیری مرضی۔ کہا جی مجھے نہیں پتا میرے 1 لاکھ کا انتظام کہاں سے ہوا، مجھے خود نہیں پتا، میرے امیر نے مجھے آ کر کہا کہ تیرے پیسے کا انتظام ہو چکا ہے، تم تیاری کرو۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، کوئی ہے تبلیغ سے خوبصورت بول بولنے والا؟ کوئی ہے تبلیغ سے خوبصورت بات کرنے والا؟ تو آپ یہاں کمانے کی نیت سے نہ رہو، یہاں تبلیغ کی نیت سے رہو، ایک دوسرے کو سنبھالو۔ ہماری کتنی نسلیں ہیں جو یورپ میں گم ہو گئی اور ان کے نشان مٹ گئے۔ ماں مسلمان سارے جنوبی امریکہ، سارا جنوبی امریکہ، میکسیکو سے لے کر نیچے چلی تک، 1 کروڑ مسلمان اسلام سے نکلا ہے، 1 کروڑ پچھلے 100 سال میں، 100 سال کہ صرف کماتے رہے اور اپنی نسلوں کو ایمان نہ بخشا، اپنی کمائیاں حلال پہ لاؤ، حرام روٹی سے کبھی خیر نہیں آتی، حرام پیسے میں کبھی۔ ولو اعجبتکم کثرۃ الخبیث، میرے رب کا قرآن میں اشارہ ہے کہ حرام راستوں سے رزق زیادہ آتا ہے، لیکن دیکھو دیکھو کہیں تم اس میں پھنس کے میرا اپنے اللہ کو ناراض نہ کر دینا۔ پہلا قرآن کا اللہ کا تعارف ہے، الحمدللہ رب العالمین، پالنے والا اللہ ہے۔ اپنی کمائیوں کو ٹھیک کرو، نماز کو زندہ کرو۔ پچھلی دفعہ میں آیا تھا، میں نے یہ مسجد نہیں دیکھی تھی، وہ ایک ہال میں بیان ہوا تھا، لیکن اتنی بڑی مسجد دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ایسی بڑی بڑی مساجد عطا فرمائے۔ آپ یہاں آ گئے ہو تو یہاں اسے اپنا ملک سمجھ کے یہاں کام کرو، اپنا وطن سمجھ کے یہاں کام کرو۔ دانا پانی اللہ نے یہاں لکھ دیا ہے، تبلیغ سے بڑھ کر عمل کوئی نہیں آخرت میں اللہ کو دکھانے کا۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، اب سارے احسن پھر اکٹھے کرو، فتبارک
لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، سب سے خوبصورت انسان. پھر مذہب پر آؤ تو اللہ نزل احسن الحدیث، سب سے خوبصورت کتاب قرآن. ومن احسن من اللہ صبغہ، سب سے خوبصورت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم. من احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ، سب سے خوبصورت دین اسلام. پھر میرے اللہ تعالی نے فرمایا اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا، جنة سب سے خوبصورت ٹھکانہ. اور پھر میرے اللہ تعالی نے کہا لیبلوکم ایکم احسن عملا، میں دیکھوں گا تم میں سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے. ایک آیت کا اور اضافہ جو پہلے رہ گئی تھی ابھی یاد آئی، قل عبادی یقول التی هي احسن، اس کو پہلے لے آؤ کہ میرا اللہ کہتا ہے کہ میرے محبوب سوڈن والوں سے کہے سب سے خوبصورت بول بولا کریں، سب سے خوبصورت بول بولا کریں. پھر وہ سوال آ گیا، اب وہ سب سے خوبصورت بول کون سا ہے، سوال یہ نشان. تو اب اس آیت کو آخر میں فٹ کرو، گل ٹھک گیا ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، کوئی ہے تبلیغ سے خوبصورت بات بولنے والا، کوئی ہے. لیکن آپ سوچو جتنی چیز کوئی قیمتی ہوتی ہے اس کے بارے میں بات بھی اتنی ہی قیمتی ہوتی ہے. تو جب اللہ سب سے عظیم ہستی ہے تو اس کے بارے میں گفتگو بھی سب سے عظیم ہوگی. تو دنیا لوگوں کو چیزوں کا خریدار بنا رہی ہے، آپ تھوڑے سے مسلمان ہو آپ لوگوں کو اللہ کا خریدار بنا، پہلے اپنوں کو سنبھالو، اپنے گم نہ ہو، اپنی متا سنبھالو. عورتیں عورتوں میں کام کریں، مرد مردوں میں کام کریں، مسلمان عورت پردے میں جائے، اپنی عورتوں کو کمائی سے روکو. عورت گھر کی چیز ہے، کمائی کی چیز نہیں ہے. عورت کمانے چلی گئی، مرد کمانے چلا گیا، تمہاری نسل ضائع ہو جائے گی. سومال والوں سے آپ کو سبق لینا چاہیے کہ سومال والے جہاں گئے، کل میں سومال والوں میں بیان تھا میرا پرسوں، تو میں نے ان سے کہا تمہاری ہجرت بڑی نعمت بنی ہے، وہاں حالات خراب ہوئے. میں سومالیہ بھی گیا ہوں، بڑے عجب مسلمان، بڑے عجب مسلمان. اللہ اکبر، کیا مرد کیا عورت ہے. تو میں نے ان سے کہا تمہاری جو ہجرت ہے نا، تمہارا جو لڑائی ہے، یہ بڑی نعمت بنی ہے کہ تم سومال والے جہاں گئے ہو تم نے اللہ کا نام زندہ کر دیا. تمہاری عورتیں پورے پردے میں، تمہارے نوجوان داڑیاں، اذانیں، نماز، ٹوپیاں، جدھر گئے ہیں اس میں غفلت بھی آئی ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. لیکن جیسے ہم پگھل گئے نا نمک کی طرح پانی میں، جیسے نمک پانی میں ڈالو تو وہ گیا، ایسے اللہ کے فضل سے سومال والے ایسے نہیں، انہوں نے ایسا قلعہ ٹھوک کے دکھاتا ہے کہ اے مسلمان. تو اپنوں کو سنبھالو کہ یہ پکے اسلام پر ہوں، یہ چلتے پھرتے اسلام کا نمونہ نظر آئیں، تو پھر غیروں کو تو بنانا تو کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں. اپنوں کو مسجد کا ملانا، اپنوں کو اللہ سے جوڑنا. مانچسٹر میں ایک آدمی کا نسب نامہ لکھا ہوا تھا، نسب نامہ شیخ عبد القادر جیلانی ان کے اوپر لکھا ہوا تھا سارا، اس آدمی سے لے کر شیخ عبد القادر جیلانی تک سارا لکھا تھا. اوپر امام حسن تھا، شیخ عبد القادر جیلانی امام حسن کی اولاد میں سے، لیکن اس کا بیٹا عیسائی ہو چکا تھا. اس کی دو بیٹیاں تھیں، دونوں عیسائی ہو چکی، اور اس میں ذمہ دار کون تھا، یہ خود تھا. کہ جب اس کو ملے تو اس نے ہمیں بڑی گالیاں نکالی، کھلی ننگی بدتمیزی کی انتہا. نے چپ کر کے سن لیا، پھر اس کے بعد جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا، بلا وجہ غصہ، تم آئے کیوں، یہ تمہاری داڑیاں، یہ تمہاری پگڑیاں، یہ کیا تم نے شکل بنائی، یہ شکل ہوتی ہے انسانوں کی، یہ بات ایسی شکل ہوتی ہے انسانوں کی. چپ کر کے سن لی جب، تو جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو میں نے کہا مسجد تک تو چلے چلو تمہارا احسان ہو گیا. پتہ نہیں اس کے دل میں کیا آئی، وہ چل کے اٹھ کے چل دیا. تو مسجد میں داخل ہوا تو کہنے لگا میں آج 27 سال کے بعد مسجد میں داخل ہوا، نہ کبھی نماز پڑھی، نہ جمعہ پڑھا، نہ عید پڑھی. تو بچے مسلمان کیسے ہوں گے؟ تو عورت کمائی پہ چلی جائے اور تم ڈبل شفٹیں لگاؤ. وہ گلاسکو میں گیا،
ہفتہ کوئی چھٹی نہیں، ہفتے کو بھی دکان کھلی ہے، اتوار کو بھی دکان کھلی ہے. میں نے کہا اللہ کا بندو کیوں ظلم کرتے ہو اپنے اوپر اور اپنی اولاد؟ کیا صرف پیسے بنانے کے لیے دنیا میں پیدا ہوئے؟ کمائی کو اتنا وقت دو کہ اولاد کے لیے ٹائم مل سکے. اپنی عورتوں کو گھر میں بٹھاؤ، وہ اپنی اولاد کو سنبھالیں، ان کو قرآن سکھائیں، دین سکھائیں، اخلاق سکھائیں، اور اپنی کمائیوں میں حلال لاؤ اور پھر تبلیغ کا کام کرو، تو انشاءاللہ یہاں بھی مزے دیکھو گے، آگے بھی مزے دیکھو. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ اللہ تعالیٰ آپ بھائیوں کا آنا قبول فرمائے. اب اس کو سیکھنا پڑتا ہے، سیکھنے کے لیے پھر کہتے ہیں بھائی تبلیغ کا کام تو پوری دنیا میں ہو رہا ہے. صرف میں جبوتی میں گیا، ہائے ہائے ہائے، ایسی غربت میں نے زندگی میں کہیں نہیں دیکھی جیسی غربت میں نے جبوتی میں دیکھی. 24 گھنٹے میں ایک وقت کھانا بھی مشکل، اور اتنے صابر شاکر کے کیا بتاؤں. لیکن وہ بھی تبلیغ کا کام کر رہے ہیں. پھر جبوتی کے بھی آگے ایک جنگل تھا، اس جنگل میں گئے جہاں کی جنگلی زبان تھی، وہاں وہ جبوتی میں وہ زبان نہیں بولی جاتی، وہاں بھی تبلیغ کا کام تھا، اور کوئی 1500-2000 کا مجمع تھا جہاں اجتماع تھا، اور بیان بھی ہوئے، لوگ اللہ کے راستے میں نکلے. تو آپ بھائیوں کی خدمت میں گزارش ہے، آپ اس دیش میں ہو، پانی میں رہنا ہو تو ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں ورنہ ڈوب جائیں. جس ماحول میں اس میں آپ کو ہاتھ پاؤں مارنے پڑے ہوں گے کہ مسجدوں کی طرف دوڑو. اپنے اگر بی بچوں کے ساتھ ہو تو گھر کی معاشرت کو محبت والا بناؤ، پیار والا بناؤ، درگزر والا بناؤ. بیوی خامن کی عزت کرے، خامن بیوی سے محبت کرے، اور اپنی اولاد پر دونوں پر کی طرح ان کو پروں میں لے لو، پیار محبت سے ان کو دین سکھاؤ. اپنی کمائیوں میں سے غلط چیزیں نکالو، صحیح چیزیں ڈالو، اور جمعرات کو اپنے مرکز میں جاؤ، ہر مہینے 3 دن لگاؤ تو اللہ کے فضل سے آپ ہی 4 مہینے کے لیے جاؤ گے، آپ ہی سال کے لیے جاؤ گے، پتہ نہیں کہاں کہاں پھرو گے. ایک دفعہ آپ چلنے والے بن جاؤ گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں کے ذریعے سے آپ کو بھی اور آپ کے ذریعے سے اوروں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت کی شکلیں نصیب فرمائے گا. اب پچھلی پر اللہ سے معافی مانگ لو، نماز چھوڑی، روزہ چھوڑا، کوئی غلط کام کیا، تو اللہ سے صلح کرنا سب سے آسان کام ہے. ایک لفظ کہنا تھا یا اللہ مجھے معاف کر دے، اور اللہ سارے معاف کر دے. ذرا ایک واحد دربار ہے جو تاثر سے پاک، میں میرا بچہ بھی آ کر معافی مانگے گا نا تو مجھے معاف کرنے میں تھوڑی تکلیف ہوگی کہ میرے اوپر اثر ہے بچے کی بدتمیزی کا، اور اللہ واحد ذات ہے جو اثر سے پاک ہے، اثر سے پاک ہے. ساری زندگی گناہ کر میں اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکا، ساری زندگی نیکی کر میں اللہ کا کوئی نفع نہیں کر سکا، لہذا ایک بول پر یا اللہ معافی دے دے، اللہ سارے معاف کر دے. اور میرا اللہ خود مثال سے سمجھاتا ہے کہ میرے بندہ اتنے گناہ کر کے زمین سے لے کر آسمان تک پہنچا ہے، پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معافی تو میں سارے ہی معاف کر دوں گا، تو اتنے تو ہم کر ہی نہیں سکتے. قارون کا نام آپ نے سنا نا، قارون، قارون نے موسیٰ علیہ السلام پہ برائی کی تہمت لگائی، اور اللہ نے 2 رکوع میں قارون کی برائی بیان کی ہے، سورہ قصص، انا قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم. جب وہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اجازت دے دی کہ زمین تیرے تابع ہے، جو کہے گا کرے گی، تو موسیٰ علیہ السلام نے زمین سے کہا قارون کو پکڑ لے، تو وہ اتنا اندر چلا گیا، تو وہ کہنے لگا موسیٰ مجھے معافی دے دے، میں آئندہ نہیں کروں. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا پکڑ لے، تو وہ اتنا اندر چلا گیا، کہا موسیٰ مجھے معافی دے دے، میں آئندہ نہیں کروں، اور پکڑ لے، تو اتنا اندر چلا گیا، کہا موسیٰ مجھے معافی دے دے، پکڑ لے، پھر وہ یہاں تک چلا گیا گردن تک، کہا موسیٰ معاف کر، پکڑ لے، ٹھک سارا اندر چلا گیا. جب وہ دھنس گیا تو میرے اللہ نے کہا موسیٰ اس کی منتیں سن کر میری عزت کی قسم، قارون ایک دفعہ میری منت کرتا میں معاف کر کے باہر نکال دوں. اگر مجھے قارون پکارتا تو میں اسے نکال کے باہر کھڑا کر دوں، تینوں میں آپ پہ راضی کر لوں گا، انہوں معافی دے چڑھنی ہے. تو ہمارا معاملہ تو اللہ تعالی سے ہے. تو ایک تو آپ سارے یہاں توبہ کر کے
کہ آج کل جو گناہ کیے ہیں جو ہو رہے ہیں یا اللہ آج توبہ آج کے بعد تیرے بن کے زندگی گزاری ٹھیک ہے نا توبہ کی نیت تو سارے کرتے ہو تو کہو یا اللہ میری توبہ زور سے کہو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری یہ جو میں تین دفعہ اس لیے کہلواتا ہوں کہ تیسری دفعہ تمہارا دل بولے میری زبان سے صرف تمہاری زبان نہ بولے بلکہ تیسری دفعہ تمہارا دل بولے یا اللہ میری توبہ تو پھر اللہ کے فضل سے کام بن گیا سارے معاف ایسے بیٹھو جیسے اب ماں نے جانا